Assalamu alaikum. Very good morning to all of you. Welcome to Rise and Shine only on 365 News, Monday to Friday, 9 to 11. हम यहाँ होते हैं, आप पता नहीं कहाँ होते हैं, लेकिन हम यहाँ होते हैं। नहीं, ये वो भी वहीं होते हैं और हम भी यहाँ होते हैं दोनों। लेकिन जहाँ भी आप होते हैं ना, आप हमारा शो अगर देख रहे होते हैं तो आप बिल्कुल सही कर रहे हैं आप। बिल्कुल सही। और ऐसे ही करते हैं, आदत इसको बना दें, क्योंकि मैं मॉडर्न कुड़ी हूँ। मॉर्निंग शो क्या था? करण चलिया। ये मुझे याद है। पंजाबी मेरी खराब होगी बिकॉज इतना बीच में टेंशन स्ट्रेस ये आया कि अब तो मजाक या कुछ लाइट बात करो वो तो अटक जाती है। लगता है सीरियस बातें करा लो। कुछ ऑकवर्ड से कुछ बात हो गई है, क्या हो गया? मुझे लगता है मेरे अंदर तब्दीली आ गई। मैं कुछ बदल सी गई हूँ। कुछ देखो ना कि सब तो अब लाइट बातें एंटरटेनमेंट नहीं निकलती, बहुत सीरियस बातें और हो भी गई हैं कि जब आप न्यूज़ वाकई वो कहते हैं ना इग्नोरेंस इज ब्लिस, लेकिन जब पता चलने लगती हैं चीजें सब तो फिर आप सोचते रहते हैं तो फिर आप कुछ सीरियस संजीदा से हो जाते हैं। जी क्या करें तो खैर कि नहीं, लेकिन हमारे शो पे तो आपको सीरियस की खबरें मिलेंगी, लेकिन हालात वाक़यात बदलते रहते हैं और फिर कंटेंट भी हमारा उसी हिसाब से चेंज होता रहता है। तो आज ईरान और इसराइल के मामले पर तो बात होगी, लेकिन आज एक खुशखबरी भी है, या खुशखबरी या जो भी कह लें, एक्सपोर्ट कम हो गई है, एक्सपोर्ट रुक गई है, तो आम जो है उनकी प्राइसेस कम हो गई है मार्केट में। तो ये बड़ी एक लोगों के लिए खुशखबरी है, क्योंकि आम के शौकीन बहुत ज्यादा हैं। सबसे पहले फ्रूट्स में अगर नाम लो तो आम का ही आता है, और वैसे तो आम भी, उसकी भी हम बात करेंगे और एस्ट्रोलॉजर भी हमारे साथ। कुछ सालों से इतने बुरे आम मिल रहे थे हमें कि हम कहते थे कि लगता है सारा अच्छा आम या तो कुछ उग ही नहीं रहा, और जो आ रहा है वो सारा एक्चुअली बाहर जा रहा होता था, तो हमें अच्छे आम खाने को नहीं मिलते थे। तो पाकिस्तानियों इस साल ना बस कर दो, मतलब जितना खा सकते हो खा लो, अगले साल का पता नहीं। हालांकि अच्छी बात नहीं है, लेकिन ये कि जो हम लास्ट ईयर बड़े गंदे आम थे, मैंने खाए नहीं। एक्सपोर्ट हो जाते हैं ना सारे टॉप क्वालिटी आम एक्सपोर्ट हो जाए, तो इस बार एक्सपोर्ट में जरा प्रॉब्लम थी, तो इसलिए मार्केट में ज्यादा आ गया। कितनी प्यारी रेडियां, कितने प्यारे उसमें आम नजर आ रहे हैं, टेस्ट भी अच्छा है, तो हमारे लिए अच्छा हो गया इस साल। तो ये और एस्ट्रोलॉजी भी हमारे साथ होंगी, और एस्ट्रोलॉजी में क्या बात कर रहे हैं? आगे का मंजर आगे देखे ना, इससे तो सीरियस नौयत के मामला भी और पाकिस्तान की भी हम बात करेंगे कि अब क्या होने जा रहा है मुमकिन तौर पर, तो ये सारी वो प्रेडिक्शंस करेंगे। जी क्या बात है। और इसके अलावा जो न्यूज़ हम देख रहे हैं, चीज़ें देख रहे हैं, हर तरफ सिर्फ ट्रम्प एंड ओनली ट्रम्प। उनको बहुत शौक है वैसे अपने बारे में बात करने का। मैं आई डिड इट। अब लोग जो हैं इस वक्त दुनिया में तबसरा हो रहा है कि इज ही द एम्बेसडर ऑफ वॉर्स और एम्बेसडर ऑफ पीस। ये तो देखिए, वो तो कह रहे हैं कि अब तो बिल्कुल ही वो डिजर्व करते हैं ना कि अमन का नोबेल इनाम जो उनको कह रहे थे कि मुझे कोई नहीं देता है, तो अब तो उन्होंने ये वाली भी जंगबंदी करा दी है, सीज फायर करा दी। लेकिन सीज फायर के बाद कुछ थोड़ा सा ये हुआ है कि यूएस और इसराइल में रिफ्ट की सूरत हाल है, यानी नेतन्याहू से खुश नहीं दिखाई दे रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप, और काफी कुछ मौकों पर तो बड़े हार्श उनके कमेंट्स भी आए, कुछ वायलेशन भी तो किए ना। राइट नाउ रिट्रीट योर फोर्सेस, इजराइल ने देखो, कब कोई अगर जिम्मेदारी लेता है, जबान देता है, तो फिर तो उसकी ऊपर आ जाती है बात। तो उन्होंने जो सीज फायर की वायलेशन की, वैसे इंडिया ने भी की थी हमारे ऊपर सीज फायर की वायलेशन, मिस्टर ट्रंप, उनसे भी आप खफा हुए थे या नहीं? लेकिन ये नेतन्याहू से तो हाँ खफा है कि जब मैंने कह दिया है तो यू मस्ट स्टॉप। और फिर थैंक यू भी कर रहे हैं बार बार ईरान का कि जी आपने जो हमें पहले इन्फॉर्म कर दिया इस अटैक के बारे में कि जो हमारी यूएस बेसिस पे होंगे तो उसकी वजह से कोई किसी लाइफ का लॉस नहीं हुआ, थैंक यू वेरी मच। और एक तरफ मैं बताऊं आपको, सऊदिया थोड़ा सा नजर आ रहे हैं नाराज विद ईरान, और कतर भी, वो भी। लेकिन कतर से खैर ऑफिशियली राब्ता किया उन्होंने बाकायदा ईरान ने, और कहा है कि ये अटैक हमने यूएस बेसिस पर किया था और वो हो गया, वो मामला हुआ है। लेकिन जो गौर तलब बात है इसमें क्या है, दो जो हम कल भी हमने इश्यूज उठाए कि एक तो रिजीम चेंज का मामला, उस पर डोनाल्ड ट्रंप ने खुद ही कह दिया है कि मैं रिजीम चेंज नहीं चाहता हूं, क्योंकि रिजीम चेंज से इंतशार फैलता है। ईरानी एक जबरदस्त नेशन है और कारोबारी तबका भी है वहां पर, तो ईरान दोबारा से अपने पैरों पर खड़ा हो जाएगा। तो रिजीम चेंज तो बिल्कुल भी इट्स नॉट ऑन द कार्ड्स नाउ। बिल्कुल। और ये एक्सपर्ट्स ये भी कह रहे हैं कि दो चीजें इस पूरी जंग में समझ नहीं आ रही। एक ये कि जो इनका जौहरी तंसीबात पे हमले थे और उनका कह देना कि हमने तबाह कर दिया जो हमने करना था। ईरान का ये कहना कि कोई हमें डैमेज नहीं हुआ, हम तो उसको मूव कर चुके थे जो एसेट्स थे। एक दूसरा ये जो यूएस बेस पे हमला था और सबको जो इन्फॉर्म करके किया गया, एंड वाई कतर ओनली, इस पे बहुत सवाल और डिस्कशंस हो रही हैं। अच्छा ठीक है, बात करनी चाहिए, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, बात करें, सोचें, समझें, ताकि बड़ी कुव्वतों को भी पता चले कि वो जो कर रहे हैं लोग उस पे बात कर रहे हैं, सोच रहे हैं। यूएस में जो बात हो रही है इस वक्त, एक नई बहस छिड़ गई है। उनकी वजारत दिफा की इंटेलिजेंस एजेंसी की रिपोर्ट से मुताल्लिक कुछ वहाँ के जो चैनल्स हैं, CNN हुआ, ABC न्यूज़ हुआ, दीगर चैनल्स हैं, उन्होंने वो रिपोर्ट शाया किया और रिपोर्ट में बताया गया है कि डोनाल्ड ट्रंप क्लेम कर रहे हैं कि हमने इनके न्यूक्लियर असासे बिल्कुल तबाह कर दिए हैं और वो जहां पर भी एनरिचमेंट हो रही थी वो सब तबाह कर दिया। लेकिन वो रिपोर्ट इसके बिल्कुल कॉन्ट्रेरी है, उसके बरक्स है और वो बता रही है कि ज़्यादा डैमेज नहीं हुआ है
اور اتنا ڈیمیج ہے کہ کچھ ہفتوں کے لیے کچھ مہینوں کے لیے ایران کا پیچھے ہو سکتا ہے کچھ مہینے پیچھے چلے گئے ہیں لیکن 60% یعنی اس سے پہلے آ رہا تھا کہ 60% انرچ کر لیا انہوں نے 90% چاہیے ہوتا ہے 12 تقریباً نیوکلیئر بوم بنانے کے لیے اس کانفلکٹ کے بعد ایک بات ان کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ جی چاہیے تو ہے تھریٹ تو وہ ہے اچھا ایک اور میں اب ذرا تھوڑی سی نا یو ایس کی بھی بات کریں کچھ عجیب سی جو ٹرمپ کہہ رہے ہیں اس کو پھر یو ٹرن بھی جا رہے ہیں پہلے ابھی انہوں نے گولڈ کارڈ متعارف کرایا کہ جی یہ گولڈ کارڈ ہے ریزیڈنس کارڈ ہوگا گرین کارڈ کی جگہ آپ اس کو خرید سکتے ہیں $5 ملین سے اور پھر وہ کینسل کر کے اب جو لیٹسٹ خبر ہے کہ جی وہ فری کیا ہے جو ان لوگوں کے لیکن یہ اب ہے جو وہاں آلریڈی رہتے ہیں بالکل اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کو جو ہے ایک ریزیڈنسی مل جائے اچھا کچھ لوگوں کا خیال ہے یہ تاکہ اس لیے بھی کر رہے ہیں کہ پتہ چلے کہ کون انلیگل رہ رہا ہے بالکل ایسے یہ تو انلیگل امیگرینٹس کے معاملے اچھا جنگ سے جڑی ایک اور ذرا سی بات کر لیں کہ وہاں پر ڈیموکریٹ اور ریپبلکن کا تو بڑا پرابلم ہے نا یعنی وہ ایک آپس میں ایک کانفرنٹیشن ان کی صورتحال ہے تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ڈیموکریٹس کی طرف سے اس پر تنقید کی جا رہی ہے اور پولیٹیکلی اس کو پولیٹیکل مائلیج لینے کی کوشش کی جا رہی ہے اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ نے اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا ہے اور وہ جو ایران پر حملہ کیا ہے اس میں کوئی مشاورت نہیں کی گئی ہے امپیچمنٹ کی تحریک بھی لانے کی کوشش کی گئی ہے اور امپیچمنٹ کی تحریک ناکام ہو گئی ہے اس میں جی بالکل ایسا ہی ہے ناکام ہو گئی ڈیموکریٹس کی طرف سے امپیچمنٹ کی تحریک لانے کی کوشش کی گئی اور وہ ناکام ہو گئی وہ ریزولوشن وہاں کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کے اوپر بھی قرضے ہیں یو ایس بھی جو ہے ان کو جنگ افورڈ نہیں کر سکتے تو کیوں ٹیکس پیئرز کی جو منی ہے جو پیسہ ہے وہ جنگوں پہ لگ رہا ہے بالکل ایسا ہی اور دوسری طرف ایران کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ جو ان کا موقف ہمیشہ سے رہا ہے کہ ان کے جو جوہری اثاثے تھے ان 3 جو سائٹس پر انہوں نے حملہ کیا اس سے پہلے وہ اس کو شفٹ کر چکے تھے تو ان کو کوئی نقصان نہیں ہوا ہے ہاں اگر اسرائیل دوبارہ حملہ کرتا ہے تو وہ دوبارہ حملے کے لیے تیار ہیں ایران میں جشن بھی منایا گیا ہے اب ایران فوٹ ویل جی ود آنر اور بڑے اگریسولی بڑی اچھی بات ہے یہ بالکل ایسا ہی تو اپنے طور پر سبھی سمجھ رہے ہیں کہ ان کی جیت ہوئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ اپنے پرسپیکٹیو سے سمجھ رہے ہیں اسرائیل کی تو ہوئی ہے ہار اور یہ بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ فیس سیونگ میں بھی سیز فائر کیا گیا ہے ٹرمپ کی طرف سے کیونکہ اسرائیل کی بڑی بےزتی ہو رہی تھی وہ بری طرح ہار رہے تھے اور دنیا نے یہ دیکھا ہے اور سیز فائر وہاں بھی ہوا سیز فائر یہاں بھی ہوا جب بھارت کے ساتھ جو بری طرح ہار رہا تھا تو وہاں بھی سیز فائر ٹرمپ نہیں کرایا بھارت کا فیس سیف کرنے کے لیے اس وقت آیا ایکسپرٹ ہم واقعی صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا ہے بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا اب یہ جو بدلتی صورتحال ہے ڈونلڈ ٹرمپ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے سیز فائر کرایا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں مجھے تو اب نام یعنی ملنا چاہیے نوبیل لیکن وہاں جو یو ایس میں اب پالیٹکس شروع ہو گئی ہے ریپبلکنز اور ڈیموکریٹس کی سی این این پر الزامات بھی لگا رہے ہیں اس صورتحال کو آپ کیسے دیکھ رہی ہیں دیکھیے جب سے ٹرمپ نے باغ دوڑ سنبھالی ہے تو امریکہ پولرائز تو پہلے سے ہوا تھا اب اور پولرائز ہو گیا ہے اور لارجلی پہ در پہ جو ٹرمپ کے ڈیسیشنز ہیں ان پہ انہیں یو ٹرن بھی لینا پڑا ہے اور یہ جو سیز فائر تھا اس میں بھی کم از کم 40% اس بات کا ہاتھ تھا کہ انٹرنلی انہیں بہت شدید مذمت کا سامنا تھا اور ریزسٹنس کا بھی سامنا تھا بٹ ہیونگ سیڈ دس جی امریکن پریزیڈنٹ جو ہوتا ہے نا وہ تو اسٹرانگسٹ مین آن دا فیس آف ارتھ ہوتا ہے تو اس کو ہٹانا آسان نہیں ہوتا ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ 2 سال بعد جب کانگریس کے الیکشنز ہوں اور کانگریس ریپبلکنز کے ہاتھ سے چلے جائے تو ٹرمپ ایک ویک پریزیڈنٹ بن جائے اور ابھی بھی آپ کو پتا ہے کہ ان کے جتنے ایگزیکٹو آرڈرز ہیں دیو لینڈڈ ان دی سپریم کورٹ اکثر پہ اسٹے آ گیا ہے اور جو ان کی ڈی کپلنگ وتھ چائنا یا ٹیرفس کی بھی پالیسی تھی اس نے بھی ان سم ویز بیک فائر کیا ہے اور یو ایس میں اپنا گلوبل اسٹیچر بھی کم ہوا ہے اور جو اس کا اکنامک ریپرکشنز ہیں وہ بھی ہائی ہیں ایون ود ان دا یونائٹیڈ اسٹیٹس تو میرے خیال ہے کہ بڑی سلپری سلوپ پر ہیں ٹرمپ جو سیز فائر ہے اس کا آپ ان کو کریڈٹ دے دیں انہوں نے امریکن میڈیشن پوزیشن ریسٹور کی ہے وہ زیونسٹ پریشر میں آ کر حصہ بن گئے تھے کانفلکٹ کا وہاں سے انہوں نے بہت تیزی سے اپنے آپ کو ایکسٹریکٹ کیا اور یہ سیز فائر لیکن یہ سیز فائر کا بھی مسئلہ یہ ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ وائلڈ کارڈ ہے تو بڑا مشکل ہوتا ہے کہ ہم کب تک پریڈکٹ کر سکتے ہیں کہ اسرائیل امریکہ کے کہنے سے اس سچویشن کو سنبھالے رکھے اسرائیلی پرائم منسٹر کے بھی بہت پریشر ہے تو ویری ڈیفیکلٹ سچویشن پریڈکشن بہت مشکل ہے تو ڈاکٹر صاحب آپ کو کیا لگتا ہے آپ کے اپنے اوپینین میں کہ ٹرمپ از ایمبیسڈر آف وار یا پیس ان کو واقعی اگر دنیا میں امن چاہیے تھا تو پہلے تو غزہ کی بمبنگ رکواتے وہاں سیز فائر کراتے وہ ہوا نہیں اور جب سے یہاں آئے ہیں تب سے جنگ ہی اچل رہی ہے
تو دیکھیے آپ کو کیا غزہ کا لگتا ہے؟ سیز فائر کرانا اتنا آسان نہیں ہے. ہم سب کو پتا ہے کہ وائٹ ہاؤس میں جو راستہ ہے وہ ایک بہت پاورفل جیو لابی ہے امریکہ, اس سے ہو کر گزرتا ہے. تو اوور نائٹ تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا تھا. اور پھر ٹرمپ بھی بہت آرڈنٹ سپورٹر ہیں اسرائیل کے اور اسرائیلی پرائم منسٹر کے, اور جس جنگ کو وہ روکنے کے بارے میں اپنے مینیفیسٹو میں کہتے تھے وہ یوکرین رشین وار تھی, اور وہاں پر بھی اس جنگ کو وہ نہیں رکوا پائے. تو لہٰذا انڈیا پاکستان اور اب ایران اسرائیل کا سمجھے وہ کریڈٹ لینا چاہتے ہیں. وارز آر ڈیفیکلٹ سچویشن. پیوٹن بھی بہت ڈیفیکلٹ اسٹیٹسمین ہے, اسرائیلی پرائم منسٹر نتنیاہو اس سے بھی زیادہ ڈیفیکلٹ اسٹیٹسمین ہے. تو وہ اتنا کریڈٹ چاہ کیوں رہے ہیں؟ ایک تھوڑا سا جو آف لگ رہا ہے نا, obsessive کریڈٹ کا ہنگر, کہ جی چاہیے چاہیے, میں نے یہ کیا, میں نے کیا, میں نے کبھی ایسے کسی کو سنا نہیں کرتے ہوئے. یہ کچھ زیادہ نہیں ہے ڈاکٹر صاحبہ؟ وہ غیر روایتی لیڈرشپ کا ان کا انداز ہے, اور وہ غیر روایتی گفتگو کرتے ہیں. لیکن ہم سب کو پتا ہے کہ ایران پہ اٹیک کی اسرائیل کی پوری تیاری بائیڈن ایڈمنسٹریشن میں ہوئی تھی. تو اسرائیل کی پشت پناہی بائی پارٹیسن ہے. یہ صرف ایک جماعت, ایک پارٹی کا ہی بات نہیں ہے, یہ اکراس پارٹی لائن اسرائیل کو سپورٹ کرتا ہے امریکہ. جی اچھا, ایک تھوڑا سا امپیچمنٹ سے متعلق مزید بات کرتے ہیں. دیکھیں یہ بڑا امپورٹنٹ ہے نا کہ اگر تو ٹرمپ جو کلیم کر رہے ہیں کہ میں نے ان کی نیوکلیئر پروگرام کو ختم کر دیا ہے, دوسری طرف سی این این جو رپورٹ کر رہا ہے اور دیگر ادارے, ان کی وزارت دفاع کی رپورٹ بھی شائع ہوئی ہے, لیک ہوئی ہے, وہ اس میں بتایا گیا کہ کوئی خاص ڈیمیج نہیں ہوا ہے. تو یہ تو بڑا کرٹیکل ہو جائے گا ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے کہ اگر یہ پروف ہو جاتا ہے تو ان کی تو پاپولیرٹی ختم ہو جائے گی اور مزید ان کو ٹربل فیس کرنا پڑے گا. پاپولیرٹی تو ظاہر ہے کہ ان کی تھوڑی گری ہے, اور بہت لوگ کہتے ہیں کہ وہ نیکسٹ ٹرم نہیں, اول تو نیکسٹ ٹرم لے بھی نہیں سکتے, یہ ان کی لاسٹ ٹرم ہے. آپ کو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ٹرمپ ہیز نتھنگ ٹو لوز, ریپبلکنز ہیو اے لاٹ ٹو لوز اگر ٹرمپ اسی طرح چلتے رہتے, کیونکہ ان کو تو دوسرا الیکشن کنٹیسٹ نہیں کرنا. اور ایران میں تو سب نے فیس سیونگ کی ہے نا, امریکہ نے بھی فیس سیونگ کی ہے اور باہر نکل آیا سچویشن سے. میرا خیال ہے کہ بہت ڈفیکلٹ سچویشن ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اسرائیل کے اندر سے یہ آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ غزہ کو ختم کریں, اور ایکچولی پوری دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ چلیے جی ایران اور اسرائیل کا سیز فائر ہو گیا, لیکن زیادہ اہم بات یہ ہے کہ غزہ میں عمر صاحبہ اسی سے جڑا ایک اور سوال مجھے بتائیں کہ غزہ اگر چلتا رہے گا, غزہ میں معاملہ جینوسائیڈ چلتا رہے گا, تو ایران کی پروگزیز بھی چلتی رہیں گی. تو آپ مجھے یہ نہیں, ایران کی پروگزیز نہیں چل سکتی. ایران کی پروگزیز اسرائیل اور امریکہ نے مل کر تباہ کر دی ہے, اسی لیے جنگ ایران کی دہلیز تک پہنچی. یعنی ایران بیک فٹ پہ آ گیا, ایران اب مذاکرات کی میز پہ کچھ نہ کچھ سیٹلمنٹ ہو سکتی ہے ابھی نہیں. دیکھیے آپ لوگ بہت کیٹیگوریکل اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں, یا تو یہ ہو گیا یا تو یہ ہو گیا. انٹرنیشنل ریلیشنز اس پہ اور نہیں چلتا ہے. ایران کی پراکسی جو ہیں وہ اس وقت سمجھیے فعال نہیں, لیکن ایران اس وقت کمپیریٹیولی بیٹر بارگیننگ پوزیشن میں ہے. لیکن کیا ایران بھی ایک اور جنگ افورڈ کر سکتا ہے؟ بالکل نہیں. اور ایران کو اس بات کا پتا تھا, اس لیے جو قطر پہ حملہ تھا وہ امریکہ کو بتا کر, it was a symbolic attack. It was not a real attack. No real damage happened. تو تھوڑا سا مجھے لگتا ہے ہمیں بھی اپنی ٹیمپریچر نیچے رکھنے چاہیے. اچھا, رجیم چینج سے متعلق عمر صاحب آپ کیا کہتی ہیں؟ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہہ دیا ہم نہیں کرنا چاہتے, یہ تو بس اب نہیں کرنا چاہتے, یا پھر آنے والے وقت میں کوئی ایسی صورتحال بن سکتی ہے؟ رجیم چینج سے متعلق ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے تھے نا ابھی ایک ہفتہ پہلے کہ ہمیں تو رجیم چینج کرنی ہے, پھر کہا کہ رجیم لیکن اب وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہمیں. آپ لوگ ایک بہت سلیکٹو, میں آپ سے گزارش کروں, رجیم چینج کا ایجنڈا آج کا نہیں ہے. رجیم چینج کا ایجنڈا 40 سال پرانا ہے. 40 سالہ پرانی خواہش ہے امریکہ کی اور اسرائیل کی کہ ایران میں رجیم چینج ہو, اور تواتر کے ساتھ اس کی کوششیں بھی جاری رہتی ہیں. اور کئی رجیم چینج انہوں نے سکسیسفلی کی بھی ہیں. ایران میں انہیں سکسیس حاصل نہیں ہوئی ہے. تو میں آپ سے گزارش کروں کہ اتنے ایکسٹریمسٹ اسٹیٹمنٹس نہیں دینے چاہیے نا. انٹرنیشنل ریلیشنز کسی اور طور چلتا ہے.
थैंक यू सो मच। अच्छा डॉक्टर साहब, अच्छा वो है हमारे साथ, थैंक यू सो मच जी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर योर अच्छा, टाइम। ये हमारे असल में स्टेटमेंट्स नहीं, ये डोनाल्ड ट्रम्प से जो हमें खुद हैरानी जिसमें होती हाँ है वैसे बिल्कुल, कि ये वो ना categorically ज़ुहैब ने बात बोला ना ये मैंने बोला, हाँ। ये तो जो हमने सुना जो इंटरनेशनली मीडिया पे बात हो रही है, यानी और एक उसका- हफ्ते पहले वो कह रहे उस थे पे कि मुझे discussion करनी तो- है, जी जी, और अब तो करनी है मैंने। अब ईरान में हमने रिजीम चेंज भी करनी है, हमने डॉक्टर साहिबा को लगा कि ज़ुहैब ये तुमने कहा है, ये तुम बयान दे रहे हो। मैंने नहीं कहा, ये हैं। हमें भी हैरानी हुई इसी तरह कि ऐसे तो नहीं चलते इंटरनेशनल रिलेशंस। वो ज़ाहिर है उसमें ग्रे एरियाज भी होते हैं, उसमें मफादात का टकराव भी होता है, मफादात एक दूसरे से जुड़े हुए भी होते हैं, कुछ ममालिक दोस्त भी होते हैं। वो दूसरी तरफ अगर नजर आए आपको, जब आपकी कॉन्फ्रंटेशन किसी मुल्क से हो तो उसके साथ भी वो इजहार कर रहे होते हैं यकजहती का, जैसे इस तनाज़े के दौरान भी हमने देखा बहुत से ममालिक बिल्कुल यहाँ भी बयानात दे रहे थे, वहाँ भी बयानात दे रहे थे, क्योंकि फॉरेन पॉलिसी इसी तरह चलती है। अच्छा थोड़ा सा अब जरा थोड़ा सा हट के लेकिन कनेक्टेड बात मैं आपको बताऊं कि अमेरिका में क्या हो रहा है, वहाँ भी इतना अनरेस्ट और मसाइल हैं ट्रंप का, मुझे तो समझ नहीं आता कि उनके पास टाइम कहाँ से आ रहा है जंगों के लिए। अपने मसले इतने बुरे हो गए हैं, ये जो अग्रेसिव इमिग्रेशन कंट्रोल, डेपुटेशन, आइस फोर्स, और ये कि निकालो जो इलीगल आपके इमिग्रेंट्स हैं, ये ऑपरेशन इतना तेज हुआ है कि अभी आपको पता मसला क्या हो गया। मसला हो गया रेस्टोरेंट्स हैं खाली, रेस्टोरेंट्स बंद हो गए हैं, ठीक है जी। एग्रीकल्चर जो आपके वहाँ क्रॉप्स उगती थी उनको कोई उगाने वाला कोई नहीं है, वो बंद हो गई हैं, तो इनको अब जो है फूड शॉर्टेज आ सकती है, ठीक है। सफाई यूएस में सफाई नहीं हो रही, जो वहाँ गलियों की सड़कों की सफाइयाँ होती हैं, करने वाले लोग डर से आ नहीं रहे या अमेरिका से निकाल दिए गए हैं। तो वहाँ के जो कॉर्पोरेट सेक्टर चीख रहा है कि अब ये स्ट्रक्चर यूएस का चलेगा कैसे, ये आपने कर क्या दिया है कि हम तो रुक गए हैं, हमें तो काम करने की आदत नहीं है, जिन लोग काम करते थे उनको आपने निकाल दिया है या डरा दिया, तो ये यूएस चलेगा कैसे। बिल्कुल ऐसे ही है। इसके साथ साथ हम ईरान इसराइल के तनाज़े पर भी मजीद बात करेंगे। एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, शान में ब्रेक के बाद वापस आएंगे, कहीं जाएगा और इस पे बात करनी है, ये है इंपॉर्टेंट। कीप वॉचिंग, गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुड मॉर्निंग एवरीवन। कभी कभी जो चीज़ें कुछ बहुत अच्छी होती है ना, वो ख़राब होने लग जाती है। जैसे शहराय भुट्टो जो हमारे यहाँ कराची में एक रास्ता है मेरा, और मैं आपको बताऊं बड़ी मुझे बहुत फेवरेट शहर है, उसमें बड़े सुकून से आप जो है अपनी मंजिल मकसूद पे और ऑफिस में आपको रंगी पहुंच जाते हैं। अब उधर वहाँ क्या हो रहा है, मैंने एक नई चीज़ देखी, वहाँ ड्राइविंग क्लासेस हो रही हैं। अच्छा जी जी, मैं ये करके बच्चे गाड़ी सीख रहे हैं वहाँ, ज़बरदस्त। जहाँ 120 की स्पीड पे लोग जा रहे हैं, वहाँ ड्राइविंग क्लासेस मेरे ख्याल चल रही हैं। और मैंने इतनी गाड़ियाँ देखी जो ऐसे ऐसे बच्चे चला रहे हैं वहाँ, क्योंकि स्ट्रेट रोड है, रश कम है, तो हाईवे पे मैंने कहा आपको प्लीज़ इंतजामिया को कुछ दे, और एक भी पुलिस वाला मुझे नज़र नहीं आया, कोई ट्रैफिक पुलिस नहीं है। सुबह को तो ज़्यादा रश होगा, और बच्चे जो हैं वहाँ ड्राइविंग सीख रहे हैं। व्हाट इज गोइंग ऑन? शहराय भुट्टो पे कुछ भी गलत होगा, नादिया कम्युनिटी पुलिसिंग का किरदार अदा करती है, मेरी नज़र है, और बताती रहेंगी, नजर पूरी उनकी। अच्छा खैर, में 2 दफा शहराय भुट्टो की तो बात करेंगे, लेकिन ये कि ईरान और इसकी थोड़ी मजीद हमने बात करनी है, इसराइल की। और ये जंग हुई, सारा कॉन्फ्रंटेशन हुई, 12 दिन तक चलता रहा, तो इसमें लोगों ने असेस किया, जो जंगों को देखते हैं, तज्जियाकार हैं, कि ईरान की क्या खामियां रही इसमें, यूएस की तरफ से क्या स्ट्रेटजी, अगर देखा जाए कि क्या मिस्टेक्स उन्होंने की हैं, क्या गलतियां की हैं, ये जो यूएस ने अटैक कर दिया सही था या गलत था, क्या वो कर पाए, न्यूक्लियर सासों को ख़त्म कर पाए, रिजीम चेंज कर पाए या नहीं कर पाए, तो सबका अपना अपना तजिया चल रहा है। तो ज़रा फौजी जो सलाहियतें हैं, ठीक है, जो उनके वेपन्स हैं, उस पर हम थोड़ी सी बात करेंगे कि ईरान कहाँ पीछे दिखाई दिया। मिसाइल सिस्टम ने तो बड़ा जबरदस्त काम किया है उसका। देखिए बातों में तो सब शेर होते हैं, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, लेकिन एक्चुअली आपको आपकी सलाहियत का किसी मुल्क का पता चलता है जब वो वॉर में जाते हैं। जैसे हमने अपनी एयरफोर्स को देखा, अपनी आर्म फोर्सेस को देखा, इसी तरह ईरान की जो कैपेसिटी है, मिलिट्री कैपेसिटी, डिफेंस सिस्टम, अटैक सिस्टम, उसका पता चला इन दिनों में। जी बिल्कुल। तो मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब ने मैं ज्वाइन किया। जाहिद साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। इस खित्ते पर असरात की हम बात करेंगे और यूएस की हिकमत अमली, लेकिन ज़रा ये जो हम बात कर रहे थे, डिफेंस सिस्टम की बात कर रहे थे, मिसाइल सिस्टम की या एयरफोर्स की हमने बहुत बात की, आपने कैसे इस पूरी सूरत हाल को असेस किया? ईरान कहाँ कहाँ लैग कर रहा है अभी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, हर कंट्री की जो चैलेंजेस जब उसको आते हैं तो उसमें से बहुत सी अपॉर्चुनिटीज होती हैं, और आई थिंक ईरान की जो स्टेबिलिटी है उससे हम लोग सारे जुड़े हुए हैं। नॉट जस्ट वो एक इस्लामिक कंट्री है, बट हमारा नेबरहुड है जी। सो विदाउट गोइंग इनटू इमोशनल थिंग्स, और जो हमारा रिलीजियस अफिनिटी, ऑफ कोर्स दैट इज मोर इम्पोर्टेंट। जहाँ पे भी उम्मा स्ट्रेस पे होगी हम डिस्टर्ब होंगे, बट वी वांट टू सी अ स्टेबल रीजन जी।
स्टेबिलिटी रीजन में तभी होगी कि जब ये जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं ये नहीं होंगे. ईरान ऑफ कोर्स इज द कहते हैं ना आई ऑफ द स्टॉर्म, और कुछ उनकी अपनी भी पास्ट की मिस्टेक्स हैं, प्लस जो एप्लीकेशन हो रही है हिंदू जायनिज्म इन आवर पार्ट ऑफ द वर्ल्ड और वहां पे जो जूइश जायनिज्म की एप्लीकेशन है, तो इसने इस पूरे खित्ते को अपनी लपेट में ले लिया. दैट्स व्हाई आई ऑलवेज से दैट पाकिस्तान को इतना नुकसान जियोपॉलिटिक्स में अपनी वजह से नहीं हुआ जितना अपने नेबर्स के कॉन्फ्लिक्ट्स की वजह से हुआ जी. अफगान सोसाइटी बहुत अफगानिस्तान की वजह से हमारी सोसाइटी में जो इम्पैक्ट है और अब ईरान की वजह से भी आना था जी. बट एनीवेज ओवरऑल जब हम सिर्फ प्योरली फ्रॉम द मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ईरान हैज परफॉर्म एक्सीडिंगली वेल जी, बहुत अच्छा उसने परफॉर्म किया. बट हैविंग सेड दैट बहुत से लूप होल्स सामने आए हैं जी, जहां पे वो अपने आप को बेहतर कर सकता था, कीपिंग इन माइंड के 25 to 35 बिलियन डॉलर्स के दरमियान इनका डिफेंस बजट होता है जी हर साल. तो आई थिंक जो पूरा स्पेक्ट्रम था वॉर का, या जो इन ऑल डोमेन्स जो डिफेंस करना था या जो और कैपेबिलिटीज थी, उसमें सिवाय मिसाइल के हमने देखा कि उनकी कोई इतना इफेक्टिवनेस नजर नहीं आया. यू शुड अंडरस्टैंड जी, आप कैपेसिटी और कैपेबिलिटी एनिमी के सामने रखकर अपनी तैयारी करते हैं. she should have इरानियन जो सोसाइटी है उसको समझना चाहिए था कि अब हमारे ऊपर अगर इजराइल की एप्लीकेशन आएगी तो किस डोमेन में ज्यादा आएगी जी. तो अकॉर्डिंगली आपका कंटिन्यूस या उनके साथ कोई बॉर्डर तो आप शेयर करते नहीं है, तो इस वजह से आपकी तैयारी उस लिहाज से होनी चाहिए थी. एयर डिफेंस करना होना, एयर कंट्रोल करना होना, एयर फोर्स करना इफेक्टिव ना होना, These were the things जिन्होंने आपका एयर कंट्रोल किसी को दे दिया. जो नुकसान हुआ है, मैं ये नहीं कहता कि ईरान ने जंग हार दी है, बट जो नुकसान हुआ है वो that could have been avoided. बिल्कुल, क्योंकि जो वहां से सर मिसाइल आ रहे थे उनको इंटरसेप्ट नहीं ये कर पा रहे थे जो कि करने चाहिए थे. अच्छा सर, एक और चीज बताएं कि ईरान के ने जो सीखा उसमें, और हमने भी देखा कि विद इन ईरान इंटरनली भी उनके अंदर कमजोरी है. देयर आर मोल्स, देयर आर स्पाइज, और बड़ी आसानी उनको हुई. कुछ जिस तरह उन्होंने टारगेट किया उनके स्पेसिफिक लोगों को कि इनको मारना है, तो विद इन ईरान ये मिसाइल हैं. और ये कौन कर रहा है, कहां वो जो से पहले हमले में जो नुकसान हुआ है, ये वेपन्स यहाँ कैसे आए, इतना इनके पास इनका इंटेल इतना एक्यूरेट था कि कौन सा बंदा कहाँ छुपा है, कहाँ बैठा हुआ है, ये कैसे हो गया. ये मोल्स थे, आपके स्पाइस थे, कहाँ से आए. नादिया, आपने बहुत ही पर्टिनेंट क्वेश्चन किया है जी. देखिए, ये मैं तो पहले मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा था, लेकिन देखिए पूरे कंट्री का जो डिफेंस होता है उसमें तमाम डोमेन्स जो है वो इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है. पॉलिटिकल, सोशल, इकोनॉमिक, और खास तौर पे आजकल ये जो इंटरनल फ्रंट है ना जी, ये एक थर्ड फ्रंट किसी कंट्री का, किसी का फोर्थ, किसी का फिफ्थ फ्रंट खोल दिया जाता है जी. वो पहले उसमें इन्वेस्ट करते हैं. हिंदू जायनिज्म को भी हम देख रहे हैं और जूइश जायनिज्म को भी देख रहे हैं. इसकी एप्लीकेशन ही थ्रू अभी प्रॉक्सीज, मोल्स, इस तरह की एप्लीकेशन, क्रिएटिंग फिशर्स इन द सोसाइटी, ये बहुत जरूरी है. हमारे लिए अभी इस वक्त सबसे ज्यादा जरूरी है कि हाइब्रिड की जो एप्लीकेशन है, हाइब्रिड वॉरफेयर की, वो एज अ सोसाइटी हर सिटीजन को सीखनी है. ईरान के अंदर देखिए जी, ईरान एक कन्फाइंड रही है ये स्टेट, इसने अपने आप को कन्फाइंड रखा है. इनके सीरियस इश्यूज हैं विद द रीजन ऑल्सो, अपनी सोसाइटी के भी एक कल्चर भी है उनका, इन्होंने बंद रखा अपनी सोसाइटी को. दैट्स व्हाई सोसाइटी के अंदर एक कुछ डिससैटिस्फैक्शन है विद द रजीम. अच्छा, उसका इजराइल ने उसका पूरा फायदा उठाने की कोशिश जरूर किया, लेकिन वो उठा नहीं सके. यही काम इंडिया ने पाकिस्तान के ऊपर, बलोचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में, और जो हमारी पॉलिटिकल पोलराइजेशन थी, ये भी उसके बीच में उन्होंने भी फायदा उठाने की कोशिश की. अच्छा, मैं बार बार हर चीज के साथ अपना रेफरेंस इसलिए दे रहा हूँ कि हमारी अपनी सोसाइटी को जो लोग मुझे सुन रहे हैं या आपको देख रहे हैं, तो वो इसमें अपनी सोसाइटी का भी हम एनालिसिस करते जाते होते हैं साथ साथ कि हमें, हमारे अंदर भी कोई वीकनेसेस अगर है तो हमें क्या नुकसान उसका हो सकता है जी. तो वो जो डिससैटिस्फैक्शन है वो बिकॉज ऑफ दिस रिजीम है कि आपकी पल्स को आप अंडरस्टैंड नहीं करते अपने लोगों की, कि वो चाहते क्या है. देखिए, दिस इज 21st सेंचुरी. वो अवेलेबल थे. फिर इनका जो अभी पार्टनर है ईरान का, स्ट्रेटेजिक पार्टनर वो कह लें कुछ हद तक, आई एम टॉकिंग अबाउट इंडिया जी. इनकी जो रॉ की और मोसाद की इस वक्त लीथल कोऑर्डिनेशन चल रही है, जो पाकिस्तान के अंदर भी पहलगाम की बाद वाकयात हुए हैं, फिर बहुत जगहों पे हम देखते हैं कि इजरायली फुटप्रिंट यहाँ पर मिलता है जी. और आई एम प्रीवी टू सर्टन इंटेलिजेंस रिपोर्ट जिसके बीच में बड़ा क्लियर कट उनका फुटप्रिंट मिला, और स्पेशली आफ्टर ड्यूरिंग दिस पहलगाम, उनके ISR के, उनकी सपोर्ट में, उसके बाद
ड्रोन्स की सपोर्ट में, यही काम बहुत अरसे से इकोनॉमिक जो एक्टिविटीज हो रही थी इंडिया और ईरान के बीच में, खासतौर पे गवादर उनके चाबहार में जो प्रोजेक्ट्स हैं, अंदर भी जो प्रोजेक्ट्स हैं, अभी ये जो पाटिल हमारे पास आया था, कुलभूषण यादव अल मारूफ पाटिल के नाम से इसका ईरानियन पासपोर्ट था, ये लोग भी वहां पे रहे, तो उनकी रॉ की बहुत इंग्रेस हो गई है जी इसके अंदर। आपको लगता है कि ताल्लुकात खराब हुए हैं अभी इनके साथ, या और स्ट्रांग हो गए हैं इंडिया और ईरान के ताल्लुकात आफ्टर दिस वॉर? नादिया, अगर मुझे अपने दुश्मन का पता हो और फिर मैं नेसेसरी सेफ गार्ड न लूं, तो फिर मेरी तबाही जो है ना, मेरा मुकद्दर होनी चाहिए जी, ये याद रखिएगा। ये तो है सर। तो आप, ये मैं जरूरी नहीं कहता कि आप अपने जंग शुरू कर दें, लेकिन आप प्रोटेक्टिव मनूवर्स करते हैं और लेकिन पहले माने तो सही कि हाँ ये मेरा दुश्मन है, ये दोस्त नहीं है, ये दुश्मन है। I think they should have this understanding कि क्या हुआ है। ऑलरेडी जो उनकी ड्रोन फैक्ट्री यहाँ से पकड़ी गई, जो अंदर ही बना रही थी, उसमें भी कुछ फुटप्रिंट्स मिले हैं जिसमें रॉ के लोग शामिल हैं, और क्योंकि उनका अभी चूंकि इंडिया जो डिस्टेबलाइजर फैक्टर है इस रीजन का, उन्होंने इसको प्रॉक्सीज को, इस तरह के ऑपरेशंस को मुक्ति बानी से लेकर अभी तक, ये वो हिस्ट्री है जो हम आम तौर पे अभी पढ़ते रहे, जो उसके पास तो भरा हुआ है जी इनका। और ईरान ने भी जरा लेसन लर्न किया होगा, जैसे मुस्लिम उम्मा ने भी, हम ये देख रहे हैं कि जो बयानात आ रहे हैं, उन्होंने रियलाइजेशन कहीं ना किसी हद तक आ गई है कि अगर हम इस रीजन को स्ट्रांग बनाएंगे, मुस्लिम कंट्रीज को स्ट्रांग बनाएंगे, तो शायद ये कैफियत ना हो। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने भी इसका इजहार कल किया था पार्लियामेंट में। ये बताइए कि गाजा में बॉम्बिंग मजीद तेज होगी, ये इस्राएली फौज के सरबराह कह रहे हैं कि अब हम फोकस वहीं करेंगे और वो जो मिशन है उसको पूरा करेंगे, तो ये तो सूरत हाल जू की तू है सर, इसको कौन रोक सकता है? आपने बहुत जबरदस्त पॉइंट आउट किया जी। देखिए, मैं हमेशा यही कहता हूँ कि ये वॉर जो है, कल जो ईरान और इजराइल के दरमियान जो खत्म हुआ है, ये वॉर नहीं खत्म हुई, एक बैटल खत्म हुई जी। वॉर इज स्टिल ऑन, और वॉर उस वक्त तक ऑन रहेगी जब तक आप जो बेसिक रीजन फॉर द कॉन्फ्लिक्ट है उसको खत्म नहीं करेंगे, वरना तो ये जूस जो है, ये अभी तो ये डायरेक्शनल जा रहे हैं। आई मीन, जिधर उनका एनिमी होता है वहां जाके उसको अटैक कर रहे हैं, मार रहे हैं। लेबनान में देख लें, सीरिया में देख लें, उसके बाद आप अभी ईरान में ये आए हैं, गाजा के बीच में है, वेस्ट बैंक में है। वहां करने के बाद ये फिर जो ग्रेटर इजराइल है उसकी एप्लीकेशन होनी है जी, तो वो किधर जाएंगे? वो फिर वैली में जाएंगे, जॉर्डन की तरफ मूव करेंगे और उस तरफ निकलेंगे। बट हैविंग सेड दैट, ये जो जेनोसाइडल एक्शंस है, वो हम जो बात करते हैं कि जब तक आप बेसिक कॉन्फ्लिक्ट को एड्रेस नहीं करेंगे, हमें, वी आर नॉट इंटरेस्टेड इन एंटी वॉर ट्रम्प, वी आर इंटरेस्टेड इन अ प्रो पीस ट्रम्प। उसके ऊपर जब एंड स्टेट आप बताएं कि गाजा की एंड स्टेट है, ये कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, ये उनकी एंड स्टेट है, ये हम चाहते हैं, तो तमाम आप देखेंगे कि रीजन के मुल्क भी और तमाम दुनिया जो है फिर सपोर्ट में जाएगी उन एंड को अचीव करने के लिए। आप वन बाय वन जो इमीडिएट इश्यूज खड़े करते हैं उनको एड्रेस करते हैं और एंड को उतना ही दूर लेके जा रहे हैं जी। आप जितनी मर्जी डिबेट कर लें। फिर दूसरा जो आपने साउथ की बात की है, देखिए जो मैकेनिज्म है कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन का, या जो पॉपुलर मैकेनिज्म के जो इंस्टीट्यूशंस है, लाइक यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, बैंक, सॉरी अदालतें होगी, जो आलमी अदालतें हैं, इनको जब आप अंडरमाइन करेंगे तो आप कहेंगे कि जी बस मैं नहीं, मैं ही जज हूं, मैं ही ज्यूरी हूं और मैं ही एग्जीक्यूशनिस्ट हूं, तो वी आर गोइंग नोवेयर। इसका स्ट्रेस अब साउथ पे आ रहा है। चाइना, रशिया, सेंट्रल एशिया, पाकिस्तान, ये वो रीजन है, ईरान, जिसके ऊपर इम्पैक्ट आ रहा है जी। और मैं ये देख रहा हूं कि आहिस्ता आहिस्ता अब ये रीजन फील कर रहा है कि वहां पे हमारे लिए शायद कुछ ना पड़े, तो एक सिलसिला चल पड़ा है। अब पूरी इस वॉर में देखें जो अभी पीस हुआ है, नादिया, इसको जरा समझने की कोशिश करें। इसमें बहुत से मामले हम डिस्कस कर रहे हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो वजीर खारजा ईरान की मुलाकात हुई पुतिन के साथ जी, और वहां से जब रशिया से बयान आता है कि इट इज द राइट ऑफ ईरान टू डिफेंड देमसेल्फ, और वो एक्वायर कर सकते हैं अपनी डिफेंस के लिए चीजें, तो दैट वाज अ वेरी क्रिटिकल एक बयान था जी, जिसने इशारा किया कि ईरान को हम सपोर्ट कर सकते हैं। लेकिन ये मुझे बताएं ना सर, ये एक बड़ा अहम सवाल है ना कि ये मुस्लिम कंट्रीज क्या तैयार हैं कि ईरान कोई न्यूक्लियर पावर बन जाए? आप उससे बेहतर जानते हैं, इनकी हिस्ट्री रही है एक दूसरे के साथ कॉन्फ्लिक्ट्स की। सऊदी अरब देख लें, कतर देख लें, क्या वो ईरान को न्यूक्लियर पावर बनता देखना चाहेंगे या नहीं? नॉट फ्रॉम इनसाइड। देखिए, ये दैट्स व्हाट आई एम सेइंग कि कुछ, मैं ये नहीं कहता कि ईरान की कोई गलतियां नहीं है। ईरान ने भी अपने आप को जब बंद रखा है और आप ओपन नहीं करते, आप अपने हालात को इंप्रूव नहीं करते, यू डोंट क्रिएट फ्रेंड्स फॉर योरसेल्फ, सो यू हैव अ सफोकेशन अराउंड यू। तो 2015 में देख लें, 2015 का जब अकॉर्ड हुआ था तो सऊदी अरेबिया, यूएई और कतर ने,
بحرین نے بڑی ناراضگی کا اظہار کیا تھا, they were not happy. پھر جب 2018 میں ٹرمپ اس معاہدے سے نکلے تو they were satisfied, but things have changed. ابھی ریسنٹ پاسٹ میں آپ نے دیکھا ہے قطر کی ایفرٹس آپ کے سامنے ہیں جو وہ کر رہے ہیں. سعودی عربیہ کے جو وزیر ہیں انہوں نے وزٹ کیا ایران کو, تو تھنگز ور امپروونگ. پچھلے دنوں قطر اور سعودی عربیہ کے درمیان بھی کچھ ٹینشن چل رہی تھی, لیکن ابھی آپ نے دیکھا ہے کہ سعودی عرب کی جو کنڈمنیشن ہے وہ زیادہ سٹرونگ تھی جب قطر کے بیس کے اوپر اٹیک ہوا ایز کمپیئر ٹو قطر اٹسیلف. دو کہ یہ ایک اپیرنٹلی لکس کے ایک ارینجمنٹ کے تحت ساری چیزیں چل رہی تھی, کیونکہ جیو پالیٹکس میں فیس سیونگ از این امپورٹنٹ. سر یہ ابھی 2 مہینوں میں 2 بڑی جنگیں ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ یہ آنے والے دنوں میں ابھی اس ریجن میں کوئی پیس واقعی آئے گا, یا ابھی یہ شروعات ہے اور آپ فورس ہی کرتے ہیں کہ ابھی اور بھی جنگیں اور بھی کانفلکٹس ہوں گے اور سکون نہیں ہمیں ملے گا زیادہ عرصہ؟ جی بالکل ہوں گی, وہ فرکشن میں رکھیں گے مسلمان کنٹریز کو, کبھی بھی یہ سکون سے نہیں رہنے دیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیے ایبسینشیا آف وار ڈزنٹ مین نادیا کہ پیس ہو گیا. بالکل if we are talking about peace and total peace تو وہ تب ہوتا ہے جب جسٹس پہ معاشرے اور بیلنسز دنیا کے قائم کیے جاتے ہیں, جو حق دیے جاتے ہیں. آپ کھانا بانٹ رہے ہیں, لائن میں لوگوں کو کھڑا کر کے آپ مارتے ہیں, 21 لوگ شہید کر دیتے ہیں, جینوسائیڈل ایکشنز ہیں, دنیا خاموش بیٹھی ہے. تو یہ کیا ہے جی, یہ وہ امبیلنسز ہیں. دیکھیں مسلمان کنٹریز کو خاص طور پہ یہ جو ریجن کی بڑی کنٹریز ہیں یہ بہت بڑی پاورز ہوا کرتی تھی. ابھی ایران نے جو جنگ جیتی ہے یہ اپنی ہسٹری اور اپنی نیشن ہوڈ جو ان کا ہے 5000 سال کی ہسٹری ہے, اس نے سب سے زیادہ امپورٹنٹ رول ادا کیا ہے. ہماری کلچرل پروٹیکشن ہم نہیں کر رہے, ہم اپنا سوشل پروٹیکشن نہیں کر رہے. دیز آر دی ایکچوئل ایلیمنٹس جو آپ کی سوسائٹی کو آپ کو اسٹرانگ کرتے ہیں. ہتھیار رکھ لینے سے, پاکستان کے نیوکلیئر ہو جانے سے, یا کسی کنٹری کے نیوکلیئر ہو جانے سے, بڑی آرمی رکھ لینے سے, ہیوج پرفارمنگ آرمی رکھنے کے باوجود یو نیڈ ٹو ہیو کلچرل پروٹیکشن. اچھا سر, آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایران کے جوہری جو پلانٹس ہیں ان کو واقعی نقصان پہنچا ہے یا نہیں؟ یہ ایک ڈیبیٹ ہے, ہاں کہ نہ. آپ کو کیا لگتا ہے کہ انہوں نے موو کر دیا ایسیٹس, یا ٹرمپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ پھر ٹرمپ کہتے ہیں کہ جی ہم نے تباہ کر دیے ہیں, پھر کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ ہے یہ اس پہ کام کریں گے تو ہم دوبارہ اٹیک کریں گے. اگر آپ نے تباہ کر دیا تو دوبارہ کیسے بنے گا؟ 30 سال تو لگے ہیں یہاں تک پہنچتے ہوئے. کنفیوزنگ. آپ کو کیا لگتا ہے؟ ہاں یہ بالکل, یہ تو بڑا فیصلہ ہے. اچھا نادیہ, یہ جو جہاں تک ان کے انفراسٹرکچر کا تعلق ہے تو نقصان پہنچا ہے یا نہیں پہنچا؟ جی نقصان پہنچا ہے. کس حد تک پہنچا ہے وہ ابھی اسیسمنٹ نہیں ہو پا رہی. سب سے افسوسناک بات یہ ہے کہ یہ تینوں جو جگہ انہوں نے اٹیک کیا, یہ IAEA جو انٹرنیشنل ایجنسی ہے اٹامک کی, اس کے انڈر واچ تھے جی. یہ ان کی فیسلٹیز انڈر دیئر واچ تھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے جو پاپولر جو میں بات کر رہا تھا جو میکنزمز ہیں ان کو آپ نے چیلنج کیا ہے, تو یہ انٹرنیشنل باڈی کے واچ پہ تھی. جہاں تک انفراسٹرکچر کا تعلق ہے, یس آف کورس نقصان پہنچا ہوگا اور ضرور پہنچا ہوگا, لیکن نیوکلیئر پروگرام کو نقصان پہنچا یا نہیں, نالج کو کیسے نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ یہ بالکل 500 kg اگر یہ دیکھنے والی بات ہمارے پاس. سر بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. اور یہی دیکھنا ہوگا کہ ایک ایسا فیکٹر ہے جو کہ ٹرمپ کے لیے بہت نقصان دہ بھی ہو سکتا ہے, اس کے ریپرکشنز بہت زیادہ ہو سکتے ہیں. اگر آپ کلیم کر رہے ہیں کہ آپ نے ختم کر دیا ہے, اور نہیں ہوا, آپ یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ اگر ابھی دوبارہ کام ہوگا یہ ہوگا, اگر بچ گیا ہے کچھ یہ ہوا تو ہم دوبارہ اٹیک کریں گے؟ ایک بریک ہم نے لینا ہے یہاں پر, بریک کے بعد واپس آئیں گے. کہیں جائے گا کنفیوژن. کیپ واچنگ. گڈ مارننگ. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. گڈ مارننگ ایوری ون. اور خبریں آ رہی ہیں بارش کی. بارش ہو رہی ہے کوٹا میں اور دیگر جگہوں پر بارش ہو رہی ہے, لیکن کافی نقصان بھی ہو رہا ہے. یعنی موسلادھار بارش ہے. تو NDMA PDMA کیا کر رہا ہے اس پر اب ہم کل کوشش کریں گے کہ ذرا بات کریں کہ انتظامات کیسے ہیں, کیونکہ مونسون بارشیں اب اس کا آغاز ہو گیا ہے. بالکل. اور ابھی ہم بات کریں گے, ہمارے ایکسپرٹ ہیں ایئر مارشل ریٹائرڈ عامر مسعود صاحب, ان سے بات کریں گے بڑی اب جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں ایران سے کے حوالے سے. سر السلام علیکم. شکر ہے. سیز فائر, جی سر سیز فائر تو ہو گیا, لیکن بہت ساری چیزیں ہمیں سمجھ بھی آئی ہیں. ایران کی ویکنیس بھی, ایئر فورس کا نہ ہونا, آپ اس کو کیسے دیکھیں گے؟ اور کیوں نہیں تھی ان کے پاس ایئر فورس؟ کبھی اتنے سالوں میں انہوں نے اس پہ کیوں نہیں کام کیا؟ جی بہت شکریہ آپ کا انوائٹ کرنے کا, تھینک یو ویری مچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بالکل, ایران نے کافی عرصے سے جو اس کی ایئر فورس ہے وہ بہت ماڈرنائز نہیں ہو سکی. اس کی ویریس ریزنز ہیں. ایک تو یہ کہ ان پہ سینکشنز بہت سویٹ لگی ہوئی تھی, تو ان کو کوئی بھی لیٹسٹ ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی جو ہے اس کی اجازت نہیں تھی. صحیح.
مگر ایران کا جو فوکس بھی رہا زیادہ تر ان سالوں میں وہ اپنے میزائل پروگرام کی طرف رہا اور ڈرونز کی طرف رہا, جس میں انہوں نے کافی انڈیجنائزیشن کی اور کافی سارا ڈیولپمنٹ بھی کی اس کی. لیکن جو بھی جنگ ہے فیوچر میں بھی اور اب بھی, اس میں ایئر فورس کا ایک اپنا بڑا کلیدی کردار ہے. جو جہاز ہیں اسپیشلی ایئر فورس کے, ان کی بڑی امپورٹنس ہے, جو ہم نے پاکستان اور انڈیا کی جنگ میں بھی دیکھا کہ اگر آپ نے کسی طرح کا کنٹرول رکھنا ہے ایئر پاور کے لحاظ سے, جسے کہتے ہیں کنٹرول آف ایئر یا ایئر سپیریورٹی یا ایئر ڈومیننس, تو اس کے لیے جہازوں کا ہونا بھی بہت ضروری ہے. اور اس کے بغیر آپ جو ہے وہ کسی قسم کی جنگ جیت نہیں سکتے, اور نقصان بھی زیادہ ہوتا ہے اگر آپ کے پاس ماڈرن جہاز نہ ہو اور آپ کے پاس کنٹرول آف ایئر نہ ہو. اور اپنے جو ٹروپس ہیں جو گراؤنڈ پہ اگر کسی طرح کی کوئی بڑی جنگ ہوتی ہے جس میں آرمی اور نیوی کو آپ نے سپورٹ کرنا ہوتا ہے, تو اس لحاظ سے بھی آپ بہت اچھی سپورٹ نہیں دے سکتے اگر آپ کے پاس ماڈرن جہاز نہ ہو. تو ایران کی جنگ میں ہم نے یہ بالکل دیکھا کہ اسرائیل اور امریکن اور ان کے اتحادی جتنے تھے ان کی ایک ڈومیننس رہی, ایئر ڈومیننس, اور یہ وہ ہمیشہ مینٹین کرتے ہیں جب بھی کوئی ایکشن کرتے ہیں. آپ نے افغانستان میں دیکھا, عراق میں دیکھا, اور باقی جتنی بھی کنٹریز ہیں سیریا وغیرہ میں, کہ وہ ایئر پاور کو بہت بھرپور طریقے سے انڈیپینڈنٹ طریقے سے استعمال کرتے ہیں, کیونکہ ایئر فورس ہی ایک ایسی فورس ہے which can go and strike the heart of the enemy. تو اس کا ماڈرنائز ہونا, اس کا اچھی ٹریننگ ہونا اور ول ٹو فائٹ ہونا بہت ضروری ہے کسی بھی جنگ کو جیتنے کے لیے اور اس میں اپنی ڈومیننس رکھنے. اور سر وہ اگر ان کے پاس ایک پاورفل ایئر فورس ہوتی تو آپ کو لگتا ہے کہ جو بنکر بسٹر میزائلز تھے وہ ان کو ڈیٹیکٹ کیا جا سکتا تھا, جی ہاں, ان کو روکا جا سکتا تھا, جو ڈیمیج ہوا اس کو کنٹرول کیا جا سکتا تھا, یا ان کی اپنی اسٹیلتھ کوالٹی کی وجہ سے وہ پھر بھی پکڑے نہ جاتے؟ ایئر ڈیفنس سسٹم اگر بہتر ہوتا. جی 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 بالکل. دیکھیں ایئر ڈیفنس سسٹم ان کا پھر بھی تھوڑا سا, یہ دو ڈفرینٹ کمپوننٹس ہیں. جہاز جو ہیں وہ ایئر سپیریورٹی مینٹین کرتے ہیں اور کنٹرول آف ایئر میں بہت ہیلپ کرتے ہیں, اور ان کا ہونا بہت ضروری ہے. اسی طرح جو ایئر ڈیفنس کے لحاظ سے میزائلز ہوتے ہیں جو گراؤنڈ سے ایئر میں مارے جاتے ہیں, وہ بھی ایئر ڈیفنس کا حصہ ہے جس طرح جہاز حصہ ہے. تو جو ایئر ڈیفنس ہوتا ہے وہ کمپلیٹ, جس طرح آپ نے بات کی, یہ کمپلیٹ ایکو سسٹم ہوتا ہے جس میں یہ تمام چیزیں استعمال ہوتی ہیں جو کہ ملٹی ڈومین آپریشن کے لحاظ سے ہونی چاہیے. اور اس میں سائبر بھی آتی ہے, اسپیس بھی آتی ہے, کیونکہ اسے آپ جنرلی ایرو اسپیس پاور کہتے ہیں, ایئر فورس کی پاور, ایئر فورس پاور نہیں کہتے. تو اس لحاظ سے جہاز ہوتے ہیں, ریڈارز ہوتے ہیں, کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم ہوتا ہے, میزائل ہوتے ہیں جو ہوا سے ہوا میں اور گراؤنڈ سے ہوا میں مارے جاتے ہیں. تو ان تمام کا جب ایک ایکو سسٹم بنتا ہے اور کچھ اور بھی کائنیٹک نان کائنیٹک مینز ہوتے ہیں, تو پھر ایک متحرک طریقے سے یا ایک بھرپور طریقے سے ایئر فورس جو ہے اس کی امپلائمنٹ ہو سکتی ہے. تو یہ انٹیگریشن ہونا, یہ فیوژن ہونا, یہ انٹرآپریبلٹی ہونا بہت ضروری ہے. ایران جو ہے, جی ایران کے پاس ہی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ جہاز نہیں تھے, جس کی وجہ سے ان کو شروع میں نقصان بھی زیادہ ہوا. جب اسرائیل آیا اور اس نے 200 جہازوں کے ساتھ اسٹرائک کی, ان کی بہت ساری ہیومن ریسورس ہوئی, اس کو انہوں نے مارا, اس کے علاوہ ان کے انفراسٹرکچر کو مارا. جو بنکر بسٹر ہیں, دیکھیں امریکہ کی بہت ساری ڈومیننس ہے اور بہت ساری کنٹریز, بلکہ میں کہوں گا کہ بڑی اچھی ایئر فورسز بھی, امریکہ کی جو ایک ایئر پاور ہے اس کے خلاف ابھی تک کافی سارا, مطلب ان کے پاس شاید ٹیکنالوجی نہیں آئی, کیونکہ امریکنز جب بھی اٹیک کرتے ہیں اس طرح کے, جس طرح کا P2 بامبر تھا جو کہ بڑا ایکسپوز تھا, تو اس کے ساتھ ایک بہت بڑی اسٹرائک ہوتی ہے جو ریڈارز کو جیم کر دیتی ہے, جو بلائنڈ کر دیتی ہے کسی بھی اٹیک سے پہلے. اور پھر انہوں نے اپنی بیسس سے بھی فائر کرائے, ان کی بیسس سے بھی فائر ہوئے تھے جو یہاں پر مڈل ایسٹ میں ان کی بیسس تھی. مجھے بتائیں کہ اس جنگ میں کیا جیت ایران کی ہوئی ہے, کیونکہ دونوں معاملات نہیں ہو سکے نا. ایک تو نیوکلیئر ان کا جو پروگرام ہے اس کو بھی نقصان نہیں پہنچا سکے, اور دوسری طرف رجیم چینج بھی نہیں ہوا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ پالیسیز ایران میں وہی چلتی رہیں گی اور ایران کسی بھی موقع پر آ کے نیوکلیئر پاور بن سکتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں, ایران کی جیت ہے یہ؟ جی بالکل. دیکھیں جو دو آبجیکٹیوز آپ نے ذکر کیا کہ ایک ان کا نیوکلیئر کو نیوٹرلائز کرنا تھا, اور دوسرا ان کا یہ مقصد تھا کہ ان کی جو رجیم ہے اس کو چینج کیا جائے, اور اس کے لیے انہوں نے بہت ساری پلاننگ کی ہوئی تھی 15 سال پہلے سے. اس لحاظ سے انہوں نے بہت سارے انسائڈرز کو بھی اپنے لیے موساد نے اور را نے استعمال کیا کہ وہ نہ صرف کہ رجیم چینج کی کوشش کر رہے تھے, بلکہ اندر انہوں نے ڈرونز کی فیکٹری لگائی تھی جس سے انہوں نے بہت نقصان پہنچایا, اور بڑی پن پوائنٹ ٹارگیٹنگ میں ہیلپ کی اسرائیل
جب وہ ان کی سینئر ملٹری لیڈرشپ اور ان کے سائنسدانوں کو نشانہ بنا رہے تھے. تو یہ اس پرٹیکولر وار کی پلاننگ امریکہ اور اسرائیل نے بہت عرصہ پہلے کی ہوئی تھی. تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو دونوں آبجیکٹو جو ہے, جو نیوکلیئر ہے اس کو انہوں نے انفراسٹرکچر وائز نقصان ضرور پہنچایا ہے, لیکن اس کا جو کور ہے وہ ابھی تک میرے اندازے کے مطابق اور ایکسپیرینس اور نالج کے مطابق ابھی تک انٹیکٹ ہے. تو اس لحاظ سے وہ ایران اپنا نیوکلیئر پروگرام کنٹینیو بھی کرے گا, اور میرا خیال میں اس دفعہ زیادہ ریزالو کے ساتھ کرے گا, اور اس کی عوام بھی چاہے گی کہ وہ نیوکلیئر ہو تاکہ اس طرح کی انسیکیورٹیز اور یہ جو ڈیمیج کرنا چاہ رہے ہیں ایران کو وہ سبسیکوئنٹلی نہ ہو. اور دوسرا جو رجیم چینج ہے, میرا خیال میں رجیم زیادہ پاورفل ہو گئی ہے کیونکہ انہوں نے ایک ریزالو شو کیا ہے, انہوں نے قربانیاں دی ہیں اور وہ قربانی دینے کے لیے آگے بھی تیار ہیں. تو یہ چیز بتاتی ہے کہ صرف جو جنگیں ہیں وہ ویپنز کے ساتھ یا صرف ہتھیاروں کے ساتھ ہی نہیں جیتی جاتی, بلکہ اس کے لیے ول ہونا بہت ضروری ہے, فیتھ ہونا بہت ضروری ہے, اور یہ تمام عوامل جو ہیں وہ نیشن کو یونائٹڈ کرتے ہیں. اور جو یہ نیشن میرا خیال میں یونائٹڈ ہو جائے, اس کے پاس ول ٹو فائٹ ہو اور سیکریفائس کے لیے اس کا جذبہ ہو, تو اس کو میرا نہیں خیال کیا رہا جا سکتا. سر آپ کو ویسے ایک جنرل سی بات پوچھ رہی ہوں کہ اس خطے میں, اس ریجن میں اور مڈل ایسٹ میں آپ کو کن ممالک کی بڑی اسٹرانگ ایئر فورسز نظر آتی ہیں؟ جی دیکھیں, ایئر فورس میں دو چیزیں بہت ضروری ہیں. ایک تو اس کی ٹیکنالوجی ہونا اور جدید ہتھیار ہونا اور اچھے ویپن سسٹم ہونا, اور دوسری چیز جو ہے وہ ٹریننگ ہے. تو جو آپ نے دیکھا کہ اسرائیل کے خلاف بہت ساری مڈل ایسٹ کی کنٹریز کی حالانکہ ایئر فورسز ان کی بھی بہت بڑی ہیں, بہت جہاز تھے. 67 میں اسرائیل نے پہلے 2 دنوں میں ان کے 400 سے زیادہ جہاز تباہ کر دیے تھے. تو اس لحاظ سے اگر آپ دیکھا جائے کہ کمپلیٹ جو 3 چیزیں ہیں میرا خیال میں, ایک ٹیکنالوجی ہونا, ٹریننگ ہونا اور ول ٹو فائٹ والا ایلیمنٹ ہونا, تو میں اپنے پاکستان ایئر فورس کو بہت ہائی گریڈ کروں گا. انہوں نے ہمیشہ سے, ان کا ٹریڈیشن رہا ہے اور ہسٹری رہی ہے کہ پاکستان ایئر فورس نے نہ صرف خود اچھا ہے بلکہ اور بڑی کنٹریز کو انہوں نے ٹریننگ دی ہے اور ادھر جا کے وہ لڑے بھی ہیں. اور اگر اسرائیل کے جہاز کسی ایئر فورس نے مارے ہیں ہوا میں تو پاکستان کے پائلٹس ہی ہیں جنہوں نے مارے. بالکل. ایک اور چیز مجھے بتائیے گا, جو یعنی ہم نے یو ایس کے پریزیڈنٹس کو جو دیکھا ہے, جو بائیڈن کو بھی دیکھا, اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا, وہ بڑے الائن نظر آتے اپنے پینٹاگون کے ساتھ, لیکن یہ کچھ غیر روایتی سے پریزیڈنٹ ہیں جن کے بیانات تھوڑے مختلف آتے ہیں, اور امریکہ کی جو اوور دی ایئرز پالیسی ہے کبھی کبھار لگتا ہے کہ بالکل شفٹ ہو گیا ہے, اور وہ اپنی مرضی سے وہ سوچ رہے ہیں, اپنی مرضی سے اینالائز کر رہے ہیں صورتحال کو اور فیصلے لے رہے ہیں. ہر روز ہی لگتا ہے. بالکل. اچھا, اب یہ 2 بون آف کنٹینشن غزہ کی, ایران اور اسرائیل جنگ میں, اور پاکستان اور انڈیا میں کشمیر کی ہے, تو ان دونوں معاملات پر آپ بیانات کی حد تک ہی ڈونلڈ ٹرمپ کو دیکھتے ہیں یا پھر پینٹاگون کی ہی پالیسی وہ فالو کریں گے؟ جی بالکل, آپ کی آبزرویشن ٹھیک ہے. جو ٹرمپ ہیں ان کی جو زیادہ تر جو میری پرسنل اس کے مطابق جو پرسنالٹی رہی ہے وہ تھوڑی بہت نارسسسٹ بھی رہی ہے اور ڈسیپشن والا ایلیمنٹ بھی ہے, اور وہ زیادہ کیونکہ بزنس مین رہے ہیں وہ بلیو کرتے ہیں کاسٹ بینیفٹ پہ, اور وہ ہر چیز کو مارکیٹ سمجھتے ہیں اور ہر کنٹری کے ساتھ وہ ٹریڈ والا ایلیمنٹ اور دیکھتے ہیں کہ بینیفٹ کدھر زیادہ ہے اور اسی کے ساتھ وہ زیادہ دوستیاں کرتے ہیں. تو یہ جو وار والا ایلیمنٹ ہے اس میں ان کی بڑی ایک انپریڈکٹیبلٹی اور آپ کہہ لیں کہ ڈسیپشن والا ایلیمنٹ بہت نظر آیا ہے, اور کانٹراڈکشنز بھی بہت تھی. اسپیشلی اگر آپ غازہ والا ایلیمنٹ دیکھیں تو انہوں نے ایک جس طرح یہ کہہ دینا کہ غازہ کو خالی کر دیں, تو وہ ایک, اور سملرلی انہوں نے تہران کے معاملے میں بھی کہا تھا جب یہ وار ہو رہی تھی کہ تہران کو خالی کر دیں, وکٹ تہران ہو رہی. تو یہ چیزیں بڑی امیچورٹی بھی شو کرتی ہیں, اور ایٹ دیٹ ہائیسٹ آفس یہ آپ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ وہ انسان ہے, کوئی مطلب جانور تو نہیں کہ وہ ایک دم سے چیزوں کو خالی کر دیں اور ویکیشن ہو جائے. ان کے اندر بھی ریزالو ہے, انہوں نے اس ملک میں اپنے آباء و اجداد دفنایا ہے, اس میں ساری ان کی ہسٹری ہے, تو خالی نہیں کر سکتے. اسی طرح انہوں نے انکنڈیشنل سرنڈر کا بار بار کہتے رہے وہ ایران کو, اور وہ بھی پاسبل نہیں, ان کا ایک ریزالو تھا اور وہ انہوں نے کرنا بھی نہیں تھا. سو بالکل صحیح آپ نے بات کی کہ کانٹراڈکشنز نظر آتی ہیں ان کی پرسنالٹی میں بھی, ان کے بیانات میں بھی, اور وہ ایک الائنمنٹ نہیں شو کرتی ٹریڈیشنل طریقے سے جس طرح امریکن کا سچویشن روم آپریٹ کرتا تھا اور جس طرح سے ان کی ایک پالیسی گائیڈ لائنز ہوتی تھی. پریزیڈنٹ کو سوٹ بھی نہیں کرتا ایسی باتیں کر کے آپ نے مکر جانا, اپنے آنر اور اپنے ورڈ کا اس کا پاس رکھنا چاہیے. اچھا سر یہ بتائیں, آپ نے اس وار میں اسرائیل کی کیا ویکنس دیکھی؟ دیکھیں جی, اسرائیل میرا خیال میں جتنا اس وار میں ایکسپوز ہوا ہے ابھی تک وہ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد ایکسپوز نہیں ہوا تھا. اس کی وجہ بھی یہ ہے
کہ اسرائیل نے جتنے ایکشنز کیے سیکنڈ ورلڈ وار آنورڈز، کوئی مسلمان کنٹری اس طرح سے کھڑی نہیں ہوئی جس طرح اس دفعہ ایران کھڑا ہوا. تو اسرائیل کا جو ایک میتھ تھا انویسیبلٹی والا، وہ اسی طرح ٹوٹا جس طرح ہندوتوا والا ٹوٹا جب پاکستان ایئر فورس نے ان پہ پریویل کیا. تو میرا خیال میں اسرائیل کے پاس اب اگر آپ دیکھیں تو یہ کیپیسٹی نہیں تھی کہ وہ ایران کے جو فیروشیس قسم کا ان کی جو ریٹیلیشن آئی تھی اس کو فیس کر سکتا. اور اسرائیل کے پاس بہت ساری جو ہیں وہ ویکنیسز ہیں، بہت ولنریبلٹیز ہیں، وہ ساری ایکسپوز ہوئی اس جنگ کے دوران. اور آنے والے دنوں میں میرا خیال میں مسلمان ممالک جو درمیان میں ہیں ان کو بھی پتا چلا ہوگا اور اندازہ ہوا ہوگا کہ یہ جو جنگ ہے، جو اسرائیل ہے، اس کے اندر کوئی انوینسیبلٹی والا چکر نہیں ہے. وہ اس ریجن کا بدماش نہیں بن سکتا. اگر آپ کے لوگ اکٹھے ہیں اور اگر آپ کے لوگ تیار ہیں سیکریفائس کے لیے، قربانیاں دینے کے لیے، آپ کی لیڈرشپ تیار ہے قربانیاں دینے کے لیے، اور آپ زور موجود ہے، تو اسرائیل وتھ آل اٹس مائٹ، جتنی ملٹری مائٹ اور جو بیکنگ تھی امریکہ کی، وہ انپریسیڈنٹڈ ہے ہسٹری میں. اس کے باوجود وہ ایران کے لوگوں کا اور ایران کی لیڈرشپ کا ول نہیں توڑ سکے. اینڈ دے ڈیسائیڈڈ ٹو اسٹینڈ آن دیئر فیٹ اینڈ فائٹ رادر دین بینڈ آن دیئر نیز. یہ ایک یعنی ایران کے فتح. بہت شکریہ ایئر مارشل ریٹائرڈ عابد مسعود صاحب، آپ نے وقت. اور دیکھیں یہ آئیڈیل ٹائم ہے مسلم امہ کو یونائٹ ہونے کے لیے کہ بڑے تجربات ہو چکے ہیں. دیکھیں غزہ پر آپ نے دیکھ لیا کہ جینوسائیڈ ہو رہا ہے، ایران پر اٹیک کر لیا تو کسی پر بھی اٹیک ہو سکتا ہے. یہ ہم کہانیاں سنتے تھے، بچپن سے سنتے آ رہے تھے. اب ہم نے اس وقت میں 2025 میں دیکھ لیا کہ سب صحیح کہتے تھے. ہم لوگوں کا جو خدشات تھے وہ بالکل صحیح تھے، اور یہ ہونا انہوں نے ایک ایک کر کے سب کے پیچھے آنا ہے. 12 دن تک بمبارڈمنٹ ہوا ہے نا، آپ نے نقصان پہنچا دیا، چلے سیز فائر ہو گیا، لیکن اگر ایسا کسی اور ملک کے ساتھ، کوئی اسلامی ملک کے ساتھ ہو جائے اور ہم 12-14 دن جنگ چلے اور پھر سیز فائر ہو جائے. مسلمان کتنے زیادہ ہیں، کتنے ممالک ہیں، اور ہم وہ جو ایک ملک ہے، ملک تو کیا انہوں نے تو ساری جاریت کی ہوئی ہے، لیکن یہ کہ اسرائیل سب کے پیچھے پڑا ہے، ہر مسلمان ملک کے پیچھے. تو سب مل کے ایک دفعہ کیوں نہیں جو ہے ان کو سبق سکھایا جائے، کیونکہ اس نے تو کسی کو سکون سے رہنا دینا ہی نہیں. اور ان کے بیانات میں بھی آتا ہے ان کے پیچھے آ رہے ہیں، اب ہم اس کے پیچھے، تو وہ کس ملک کے پیچھے آئیں گے؟ کتنا ٹائم لگے گا دنیا کو سمجھنے میں، مسلم ممالک کو سمجھنے میں. اور کیا آپ غزہ کو دیکھتے رہیں گے جلتا ہوا؟ کیا واقعی آپ غزہ کو دیکھتے رہیں گے؟ ہو گئی ایران کی جنگ، ختم ہو گیا، اب غزہ جلتا رہے گا، غزہ میں ایسے ہی مارا ماری چلتی رہے گی. سب یونائٹ اگر ہو جائیں، ایک اگر بیان آئے خاص طور پہ سعودیہ سے کہ بس اب بند کریں، اب یہ غزہ بھی بند کریں، کہ اب اگر کسی مسلم کنٹری پہ اٹیک ہوا تو وی ول آل کولیکٹیولی ریٹیلیٹ. بالکل ایسا. اب ہم جو ہیں ہم جواب دیں گے. یہ ایک بیان ہی آ جانا، میں کہتی یو ایس چپ، آپ کا اسرائیل چپ. ایک بریک لینا، رائزن شہر میں کہیں جائے گا نہیں، واپس آ. لیکن ٹریڈ کنیکشنز بڑے اسٹرانگ ہیں، کیا کریں. جی ویلکم بیک آفٹر بریک. اور ماحول بہت سیریس تھا تھوڑا، ہم نے ذرا یہاں لائٹ سی گفتگو نہیں، ہم مزے کی بات کرتے تھے. ہم یہ بات کر رہے تھے کہ انسان جو ہے نا اپنی تقدیر کے فیصلے خود کرتا ہے. ٹھیک ہے، ایک تو اللہ کا ساتھ ہوتا ہے، وہ شامل حال ہے، اگر اس کی حمایت تو بہت کچھ آپ اچیو کر لیتے ہیں اور بہت سکسیس مل جاتی ہے. لیکن جو بنیادی کور ہے نا وہ یہی کہ آپ کتنی کوشش کر رہے ہیں، کتنی محنت کر رہے ہیں، کتنے تیار ہیں، کیا ڈیزرو کرتے ہیں، کوئی چیز اور اسٹرالوجرز کی بات ہم لوگ کر رہے تھے. اور ہم نے ایک بات ہم دونوں متفق ہیں کہ جب آپ کسی اسٹرالوجر سے ذائچہ بنواتے ہیں یا پوچھتے ہیں، آپ کو کچھ اتنی جنرل باتیں پتہ چلتی ہیں جو کہ سب کو پتہ ہوتی ہیں. اور وہ جو ہم سوچ رہے ہوتے ہیں نا کہ کل یہ ہوگا، آگے یہ ہے، جو اس طرح کی پریڈکشنز کی ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں، وہ بھی نہیں ملتی. اور کبھی کبھی اتنی جنرل باتیں ہوتی ہیں جو ہم کہتے ہیں یار اچھا پھر ایسا کیوں. ایسا بھی ہوتا ہے، لیکن ایسا بھی ہوتا ہے کہ بہت سے اسٹرالوجر بہت اچھے ہوتے ہیں اور وہ بڑی صحیح پریڈکشن کرتے ہیں، اور ان میں سے ایک ہی ہمارے ساتھ ہوتے ہیں سامیہ خان صاحبہ. ضروری ہے کہ حساب لگانے والی شخصیت ہے کون. جی سامیہ خان صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا. السلام علیکم سامیہ جی، آواز آ رہی ہے؟ السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیسی ہیں سامیہ؟ آپ ٹھیک ہیں؟ بڑے عرصے بعد بات ہو رہی ہے آپ سے. آپ دونوں ٹھیک ہیں ماشاءاللہ. بہت اچھا پروگرام آپ لوگ کر رہے ہو، اچھے نظر سے گزرتے ہو آپ لوگ جو ہے. بہت شکریہ موقع دینے کے لیے. تھینک یو سامیہ، بالکل موقع دیا آپ کو. وائرل ہم چاہیں گے کہ آپ وائرل ہو جائیں، بتائیں بھائی کچھ پریڈکشن. اچھا یہ ہاں سامیہ جی، سب سے پہلے یہ جو جنگ ٹل گئی ہے، جنگ کا خطرہ ختم ہو گیا ہے، کیا سمجھتی ہیں؟ کوئی تھرڈ ورلڈ وار کی کیفیت بالکل ختم ہو گئی ہے؟ پیرنٹلی تو ہمیں یہی لگے گا کہ ختم ہو گئی ہے. ٹھیک ہے،
لیکن کیونکہ اگر میرا آپ پریویس ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں تو میں نے اینڈ آف ورلڈ کی جو پریڈکشن دی تھی اس کے اوپر میرے لیے انٹرنیشنل چینلز نے بھی میرا انٹرویو کیا, میرے پہ ڈاکومنٹری بھی بنی. اچھا, یہ کون سا انٹرنیشنل چینل تھا جس نے آپ کا انٹرویو کیا سامیہ؟ الجزیرہ. اچھا نہیں تو اینڈ آف ورلڈ پہ کیا کہا آپ نے؟ ہمارے شو پہ بھی بات کریں نا خاص اس کو. اچھا ہاں, کیا بات؟ اس کے علاوہ جو ہے ایک ڈاکومنٹری بنی جو کہ امریکہ, ترکی اور جاپان کی کولیبریشن تھی کہ اینڈ آف ورلڈ کا ریزن آپ کیا دیتی ہیں. ٹھیک ہے, تو میں ابھی آپ لوگ یہ سمجھو گے کہ اپیرنٹلی تو اللہ تعالیٰ, میں تو بلکہ لوگوں سے کہہ رہی ہوں کہ اپنی زندگیوں کی خیر نہ مانگے, اللہ پاک کی یونیورس کی خیر مانگیے. کیونکہ پھر میں نے پچھلے سال یا نئے سال کی پیش گوئیوں میں کہا تھا کہ اس سال کے سیکنڈ ہاف سے پھلجھڑیاں شروع ہو جائیں گی, اس قسم کی چھوٹی چھوٹی شرلیاں جیسے ہوتی ہیں, اور اس کے بعد جو ہے 2026 کے, بلکہ ایک ڈیٹ دی تھی میں نے کہ جو میرے سننے والے ہیں وہ واقف ہیں اس بات سے کہ 25 مئی 2025 کے بعد سے زمین سے, دنیا سے جو ہے وہ سکون اٹھنا, زمین سے سکون ختم ہونا شروع ہو جائے گا, اور 2026 پراپر تھرڈ ورلڈ وار کی شکل اختیار کر لے گا. اللہ میری اس پیش گوئی پہ اللہ پاک میں کہتی ہوں, میں خود اپنے لیے دعا کرتی ہوں کہ اس سے کان نہ ہی بھرے جائیں, نہ ہی میری پیش گوئی پوری ہو. نہیں, جیسے آپ نے کہا 25 مئی آپ یہ کہہ رہی, تو یعنی ختم کب تک ہو جائے گا پھر؟ جب آپ نے کہا کہ تھرڈ ورلڈ وار, تو اینڈ آف ورلڈ کی کیا آپ نے کی تھی پریڈکشن؟ میں نے دیکھی اس میں کہا تھا کہ ہم اس دور میں انٹر ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے, اللہ پاک کا یہ اسکرپٹ رب کو پتا ہے کہ وہ کتنا وقت لیتے ہیں سمیٹنے میں, لیکن ہم 2021 کے بعد سے اینڈ آف ورلڈ کی طرف دنیا کی جرنی شروع ہے. پھر میری پیش گوئی تھی کہ 2025 کے سیکنڈ ہاف سے اس کی پراپر بگننگ, جب لوگ کہتے تھے غزہ کی جنگ رک جائے گی, میں نے تب بھی کہا تھا غزہ میں یہ جنگ بندی ابھی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, تو اب بھی نہیں ہوگی. اب آپ کیا کر رہی ہیں پریڈکٹ؟ دیکھیں ابھی بھی وقتی ہمیں سیز فائر لگ رہا ہے, لیکن 14 جولائی کے بعد سے پھر جو ہے اس طرح کی بگننگ جو ہے, یا اللہ نہ کرے, میرا رب نہ کرے ایسا ہو, لیکن جو ہے اب یہ سلسلے اسی طرح ہی ہوں گے. صحیح. آپ پاکستان کے ساتھ کس کا کانفلکٹ دیکھتی ہیں فیوچر میں, کہ پاکستان کا کانفلکٹ کن ممالک کے ساتھ یا کس ملک کے ساتھ ہوگا؟ نادیہ جی, ایکچولی ہم خوش قسمتی کے ہیں, کیونکہ میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ یہ جو ملک ہے یہ اپنے حصے کی سختی کاٹ چکا ہے. تو یہ خطہ بہت امپورٹنٹ ہوگا. وہ جو پیش گوئیاں ہمارے لیے کی گئی ہیں کہ جیسے اس خطے سے رب نے اہم کام لینا ہے, ٹھیک ہے, شاید یہی سے امت مسلمہ کو اکٹھا کرنے کا کام رب لینا ہو, رب تعالیٰ, یہ مجھے نہیں پتا, لیکن جو میری وائف یہ کہتی ہیں کہ پاکستان سیف ہے, پاکستان, لیکن اچھا بھی نہیں لگتا کہتے ہوئے. ظاہر ہے کہ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہوتا ہے, تو وہ ہم اس بات, لیکن پاکستان سیف ہے. اچھا سامیہ جی, مجھے بتائیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر ابھی امپیچمنٹ کی ایک کوشش کی گئی ہے, آج کی یہ خبر ہے, تو ڈونلڈ ٹرمپ کو آپ دیکھ رہے ہیں یو ایس پریزیڈنٹ اس سال یا اگلے سال؟ دیکھیں ٹرمپ خطرے میں ہیں, بالکل خطرے میں ہیں, اور میرا خیال ہے کہ میں پہلے بھی کہتی تھی کہ اگر اینڈ آف ورلڈ کی پریڈکشن میں سچ ہونا ہے, کہ مجھے تو ایسے تو میں کہتی تھی کہ ٹرمپ الیکشن جیتیں گے. اور دیکھیں جب سے وہ ٹرمپ آئے ہیں, کبھی تالی بجوا دیتے ہیں اور کبھی کلیپ کر کے چیزوں کو رکوا دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو یہ مجھے نہیں لگتا, جیسے میں نے جب ابھی پاکستان انڈیا کی شروع ہوئی تھی تو 1 مئی کو میں نے لائیو شو کری تھی, میں نے اس میں کہا تھا کہ مودی صاحب اپنے ہی علاقے میں جو ہے ان کے بدنامی ہونے جا رہی ہے, وہ اپنے ہی کنٹروورشل ہونے جا رہے ہیں. تو نریندر مودی اور ٹرمپ دونوں ہی خطرے میں ہیں. خطرے میں ہیں, اور اس سال یعنی آپ ان کو نہیں دیکھ رہی یو ایس پریزیڈنٹ مختصراً؟ میں تو دعا کروں گی, اگر آپ لوگ دنیا میں امن چاہتے ہو تو نہیں, یہ دعا تو چھوڑے نا, دعا کی بات تھوڑی ہو رہی ہوگی. بالکل. اور یہ کہ فیوچر میں آپ پاکستان اور انڈیا کا کوئی کانفلکٹ دیکھتی ہیں دوبارہ سے؟ دیکھیں یہ سلسلہ رکے گا نہیں, لیکن یہ ضرور ہے کہ پاکستان اللہ نہ کرے یہ دھرتی, اس وقت ہم یہ کہیں کہ ہم سیف, مطلب پاکستان
इंडिया के उसमें जद में आ सकता है, ऐसा नहीं है। अच्छा, कनान साहब भी हमारे साथ थे, कनान साहब भी हमारे साथ थे और उन्होंने कहा था कि ईरान ने न्यूक्लियर पावर हासिल कर ली है। आपकी क्या प्रेडिक्शन है इस बारे में? जी नहीं, ये मुझे नहीं पता, सच्ची बात है। मैं सितारे ये खबरें नहीं देते, ये कोई मुखबिरी या चुड़ैल या चिड़िया दे सकती है, सितारे ये खबर नहीं देते। अच्छा, कोई सामिया, कोई आप खबर वैसे अपनी जेनेरिक कुछ देना चाहेंगी? कोई पेशन गोई, कोई प्रेडिक्शन किसी भी बारे में? देखिए, अभी भी 14 जुलाई से खतरा मौजूद है और मैं सिर्फ यही कहना चाहूंगी नादिया जी के पहले तो मैं कहा करती थी कि अपने अपने किबले दुरुस्त कर लें। अब मैं कहूंगी कि प्लीज अब तो दुनिया की खैर मांगिए, क्योंकि ये हालात अब रुकेंगे नहीं। ये जो फुलझड़ी है ना, ये रुकेंगी नहीं। सामिया जी, एक बात पाकिस्तानी सियासत की बात करती है जरूर, तो मुझे बताएं कि कल इमरान खान साहब की बहन ने कह दिया कि इमरान खान तो माइनस हो गए, एक सवाल उनसे हुआ बजट पास कराने पर, तो इस पर भी आपकी प्रेडिक्शन क्या है? भाई, मैंने 2025 के शुरू में ही कहा था नादिया जी के खान साहब के ये जो टाइम है मई एंड तक का टाइम है, बल्कि जून 10 तक का टाइम है जो खान साहब को सपोर्ट कर सकता था। लेकिन मुझे कभी कभी लगता है, मैंने ये कहा भी कि उनके लगते हैं उनके कायदीन ही नहीं चाहते कि उनको रिहाई दिलवाई जा सके जो है। और मैंने उससे ये भी कहा था कि अगर ये कोशिश इनकी नाकाम हो गई तो पहले मैं खान साहब के ये 2023 में एक जुमला इस्तेमाल करती थी कि मुझे वो आइसोलेशन में नजर आते हैं, और 2025 में मेरा जुमला था कि अगर ये कोशिश इनकी 10 जून तक नाकाम हो गई तो फिर मुझे खान साहब गुमनामी के फेज में नजर आते हैं। तो अल्लाह ना करे मैं अभी भी अपनी बात को, ये इल्मी अंदाजे हैं, ऑथेंटिसिटी कभी मैंने नहीं कहा। नादिया जी मेरा रिकॉर्ड जानती हैं कि मैं हमेशा कहती हूँ कि ये गैर फैल नहीं है, ये एक अल्लाह के अंदाजे गाइडेंस है, गलत भी हो सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल अंदाजे हैं, गाइडेंस सही है। है। और मुल्क में आप इस्तेकाम देख रही हैं, पाकिस्तान में मुआशी तौर पर भी, पॉलिटिकल और ये से हाँ पाकिस्तान तरक्की करेगा, इकोनॉमिकली बेहतर होगा। जी नादिया, जब मैं ये बातें कहा करती थी ना 2023 से कि पाकिस्तान की बल्ले बल्ले होगी, पाकिस्तान बेहतर होगा, तो उस वक्त मेरी बातें दीवाने का काब लगती थी। लेकिन मुझे तो ये देखिए, अल्लाह ने गैब का इल्म नहीं ना दिया, मुकम्मल इल्म इंसान को देके नहीं भेजा, तो मुझे ये नहीं पता था कि उसकी ग्राउंड रियलिटी क्या होगी। नहीं, मुझे सामिया जी ये बताएं कि ये हुकूमत पीपल्स पार्टी के सपोर्ट पे चल रही है और दीगर भी है, तो ये आप ऐसे ही चलते हुए देखेंगी, यानी कोई पॉलिटिकल? देखिए, सिस्टम यही चलेगा, 5 साल भी पूरे करेगा। इनमें से इन हाउस तब्दीली जरूर हो सकती है, उसका इम्कान मौजूद है, लेकिन यही सिस्टम चलेगा। अच्छा, इन हाउस तब्दीली यानी किसी और जमात के लीडर को मौका मिल जाएगा? जी, ये इसका इम्कान बिल्कुल हो सकता है। नहीं, यानी किसी और जमात क्या? पीपल्स पार्टी? मैं पीपल्स पार्टी ऑफ कोर्स दूसरी फिर टर्म पीपल्स पार्टी की आ सकती है ना। और अच्छा, सामने कुछ चाइना के बारे में बताएं कि यूएस चाइना जरा पाकिस्तान का थोड़ा और बात कर लें इस पे भी। हाँ, थोड़ा सा मैं कहती इतने हिसाब लगा रहे हैं, मौका मिल गया, कहाँ हाथ आती है, उनसे टाइम नहीं मिलता। हाँ, बिकॉज थोड़ा सा सामिया चाइना यूएस के बारे में, ताल्लुकात के बारे में भी बताएं कि इतनी एक ट्रेड वॉर थी, इतनी हॉस्टिलिटी, और उसके बाद कुछ फिर से यू टर्न। नादिया ने बड़ा वैलिड क्वेश्चन किया है, शाबाश नादिया। क्या बात है, देखिए एक्चुअली ये हो ही इसलिए रहा है कि दुनिया में न्यू वर्ल्ड ऑर्डर में आना है, ये मैंने 21 से बातें शुरू की हुई है, नई सुपर पावर में बनना है, और पाकिस्तान की खुशकिस्मती ये होगी कि वो नए अलायंस का हिस्सा होगा। तो मेरा ख्याल है इस साल में बहुत हद तक क्लैरिटी होती जा रही है कि न्यू सुपर पावर चाइना कौन बनेगी, चाइना बनेगी। अच्छा, नहीं, पाकिस्तान की हम बात कर रहे थे ना, वही बात थोड़ी सी रह गई। आप कह रही इन हाउस तब्दीली हो सकती है, तो इसका मतलब है कि अर्ली इलेक्शन वाली बात नहीं है? बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। मुझे कहीं अर्ली इलेक्शन की कोई नहीं नजर आता। 2023 से मैंने कहना शुरू किया था कि जितना मतलब देखिए कि जितनी फौज की साख को डेंट डालने की कोशिशें की गई हैं, फौज का ही रिवाइवल होगा। और आप देखिए कि 2025 में आपने साबित कर दिया कि जो है मुल्क की बल्ले बल्ले भी हमारे इन्हीं इदारों की वजह से हुई।
इस साल 18 अप्रैल 2025 तक हमारे इन इदारों पे बहुत ज्यादा प्रेशर था, लेकिन अब हमारे यही इदारे मजबूत होके और ये इलेक्टोरल सिस्टम चलता रहेगा, इलेक्टोरल सिस्टम चलता रहेगा हमारा। टाइम खत्म हो गया, आपके पास बस 10 मिनट थे। सामिया मैडम इतना टाइम नहीं देते, इतना टाइम नहीं दिया। ये बहुत अच्छा। मुझे बताओ सामिया, ये जो इतने अर्थक्वेक्स आ रहे हैं, इतने एयर क्रैशेस आ रहे हैं ना, ऐसे करके कार्ड गिफ्ट के चली आई। हाँ, ये किस चीज, ये क्यों हो रहे हैं? नादिया जी, ये भी देखिए, ये सब कुछ आप लोग कमर कस के रखे हैं सेवा के याद के लिए। ये भी नए साल की मेरी बिग फेमस, मुझे अच्छा नहीं लगता जब बुरी पेश गोइयां पूरी होती लेकिन हैं। फिर भी ये जो इतने एयर क्रैशेस कभी हमने सुने नहीं कि जी इतने इमरजेंसी लैंडिंग हो रही है, कभी कोई फेलियर हो गया, क्रैशेस हो गए। ये भी सितारों की खराबी है ना, कि मैंने कहा था मुझे पता नहीं, बहन को एयर फोबिया है पहले से ही है। हाँ। लेकिन ये वाला जो साल था वो एयर क्रैशेस, मैंने कहा था फिजाई हादसात ही बहुत होंगे, आग लगने के वाकयात होंगे। आपने की आग का वाकया देखा, और फिजाई हादसात की मैंने कैटेगोरिकली कहा था कि 2025 में आप लोग ये बहुत खबरें सुनेंगे। तो अल्लाह ताला तो बस खैर लग रहा है कि जैसे आपका इकोसिस्टम, आपका अर्थ का सिस्टम, स्पेस का सब कुछ डिस्टर्ब है। कि लगता है कि हमने जो हमने किया ना इतने सालों में बर्बादी क्लाइमेट चेंज की वजह से जाहिर है वो तो नजर भी आ रहा है। लगता है दुनिया ही अब हमारे लोगों के, इंसानों के खिलाफ हो गई है। जी जी, क्योंकि हमने इतना अब्यूज किया। वन लाइनर मैसेज आपसे बोलना चाहूंगी कि अब रब ताला ने दुनिया सुकेड़नी है, समेटनी है, उस तरफ जाना है हालातों वाकयात में। बिल्कुल, ये तो हमारा ईमान है। शाम तक की अल्लाह से खैर मांगिए। जी जी, बिल्कुल सही कह रही हैं आप। अल्लाह से दुआ करते रहना चाहिए। बहुत शुक्रिया सामिया खान साहबा। थैंक यू सामिया, बहुत शुक्रिया सामिया, बहुत शुक्रिया। ये उनकी प्रेडिक्शंस। अब ब्रेक लेना हमने, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, वक्त कम है हमारे पास, जल्द से वापस आते हैं। कीप वॉचिंग, गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुड मॉर्निंग एवरीवन। जी ज़ोहेब जी, तो अब हमारे पास वक्त कम है, हम जरा माइकल जैक्सन को ट्रिब्यूट देते हैं। बेताज बादशाह पॉप म्यूजिक के और आप ब्रेक डांस के, और उनकी लाइफ ज़ाहिर कंट्रोवर्शियल भी बहुत ज़्यादा रही। हमेशा खबरों की जीनत रहे माइकल जैक्सन, जब उन्होंने, और उनके जैसा कोई स्टार था नहीं। जिस तरह फैंस उनको फॉलो करते थे और कॉन्सर्ट्स में खवातीन मर्द सभी उनके गानों पर जैसे झूमते थे, अभी तक हमें वो गाने याद है। इससे बड़ा स्टार ना कोई है ना आई डोंट थिंक इससे बिल्कुल होगा। बिल्कुल नहीं। माइकल जैक्सन की जिंदगी से मुताल्लिक हम थोड़ी सी बात भी करेंगे, उनके गाने भी थोड़े से आपको सुनवाएंगे, और उनकी जो कोशिश, अब एक उनका ब्लैक लाइफ मैटर्स की एक तहरीक चल रही थी ना, तो उस पर भी कोशिश, उनकी एक गाना मुझे याद आ रहा है कि ऑल आई वांट टू से दैट दे डोंट रियली केयर अबाउट अस, ये वाली चीज थी। फिर बहुत सा म्यूजिक उनका जो ब्रेक डांस से रिलेटेड था ना, वो ज्यादा डांस की वजह से मशहूर भी हुआ। वो जो एक बीट थी उसकी वजह से ज्यादा मशहूर। और 80s में तो मतलब हम लोग पागल होते थे इनके गाने सुन के। जस्ट मैं ज़ोहेब को बताती थी, मुझे समझ नहीं आती थी कि बोल क्या रहे हैं, कि इनकी इंग्लिश इतनी मुश्किल होती थी। बिली जीन्स, मुझे अब समझ आया कि वो बात क्या कर रहे हैं, किड इज नॉट माय सन। हमें नहीं पता था, तो हम सिर्फ ट्यून पे ना ऐसे बस। अच्छा, आपके पास शो पे शायद उनके भाई बात हुई आपकी? यस, जब मैं दुबई में मॉर्निंग शो कर रही थी तो जर्मेन जैक्सन, माइकल जैक्सन के भाई, वो हमारे कैमरामैन बैठे हुए भी, आपको याद होगा, कंतूरा पहन के जर्मेन जैक्सन मेरे शो पे आए थे। तब माइकल जैक्सन वाज लाइव और उनकी बातें हुई, और उन्होंने बताया कि वो सऊदीया में है और इस्लाम से बहुत इंस्पायर्ड हैं। इवन जर्मेन जैक्सन जब मेरे शो पे आए थे, उन्होंने कंतूरा पहना हुआ था दुबई में। ही डिडंट हैव टू बट ही वाज। तो इस फैमिली का इस्लाम की तरफ रुझान जो था वो बढ़ गया, पॉप सिंगर रही। जी, तो उनकी बहुत बातें हुई, माइकल जैक्सन की बहुत बातें हुई, जर्मेन जैक्सन की बहुत बातें हुई, और बड़ा जबरदस्त मेमोरी है। अच्छा, फिर वो एक उनका जो जिंदगी के जो इस तरह के पहलू थे जिसमें बड़ी तनकीद हुई, नेवरलैंड से मुताल्लिक भी बड़ी तनकीद हुई। उन्होंने एक बनाया हुआ था, वो जगह थी जहाँ पर वो जाते थे। फिर वो ज़ाहिर है पूरी एक कहानी है जो हम यहाँ पर बयान नहीं की जा सकती, वक्त भी हमारे पास कम है। तो कंट्रोवर्शियल इस तरह भी रही कि उनकी सर्जरी से मुताल्लिक बहुत बातें होती रही, रूमर्स भी काफी सारी इसमें थी, कुछ रियलिटी भी थी। फिर ये भी था, हर तरह से मुझे लगता है कि उनको बहुत ज्यादा जो है ना क्रिटिसिज्म, कंट्रोवर्सी का निशाना बनाया गया। डॉक्यूमेंट्री स्पेशली, अच्छा आप उस वक्त नहीं बात कर रहे जब एक शख्स जिंदा है, उसके बाद तो ऐसी ऐसी डॉक्यूमेंट्रीज इन्होंने बनाई कि हद नहीं। और उन्होंने जिंदा रहने के लिए, अपनी लाइफ के लिए, लास्ट जो इनके कॉन्सर्ट की तैयारी हो रही थी जो कभी हुआ ही नहीं, और उसकी भी वीडियो, उसकी भी डॉक्यूमेंट्री आई, उसमें उनका प्रोफेशनलिज्म, तैयारी। और लोग कहते हैं कि जब माइकल जैक्सन प्रैक्टिस कर रहा होता था ना, यू कुडंट जस्ट कीप अप विद हिम एट एनी एज। बिल्कुल। फिर ये भी कहा गया कि उनका गया है क्योंकि देखें वो बहुत ज्यादा अपनी जिंदगी से मुताल्लिक वो चाहते थे जिंदा रहना, और उसमें बड़ी उन्होंने इतना कोई एक अपने इर्द गिर्द एक ऐसा सर्कल बना लिया था
ایک شیل ایسا بنا لیا تھا کہ وہ انفیکشن سے ڈرتے تھے, وہ یہ کہتے تھے کہ بیمار نہ ہو جائیں. لیکن دیکھیں یہ زندگی کی حقیقت ہے اور کہ ہم جس نے آنا ہے. ایکچولی جانتے ہی نہیں کہ اس میں کتنا سچ ہے ان کی زندگی کو لے کے اور کتنا جھوٹ. اچھا ہم یہاں پہ کلوزنگ کریں گے, لیکن شاید اگر کچھ ہے ہمارے پاس تو سنواتے ہوئے ہم جائیں گے. صحیح, تو بہت بڑے پاپ سٹار, آپ کا کنگ آف پاپ, لیکن ایک مسٹری بھی. تو اب خیر مسٹریز تو آج کل ہر چیز میں ہے, جو ہم اپنے ارد کہیں بھی کمپلیٹ جواب کوئی نہیں ہے, لیکن سوچتے رہیں, سوچنا بہت ضروری ہے, ہر خبر پہ نظر رکھیں, اور ہمارا شو رائز اینڈ شائن دیکھتے رہیں on 365. کل آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی. جی خدا حافظ, گڈ مارننگ.